Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. So finally today is the last mega episode of दश्त वहशत. ये एक बहुत लेंथी जर्नी थी और इस सफ़र में आप सब मेरे साथ रहे. नो डाउट बहुत अच्छा सफ़र गुजरा. और अगर आप चाहते हैं कि मैं आइंदा भी हमेशा इसी तरह डेली बेसिस पर आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे आपकी पसंद के नॉवेल्स लाती रहूं, तो एक बार ज़रूर देख लें कि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है या नहीं. अगर नहीं किया तो डू सब्सक्राइब इट राइट नाउ and also press the bell icon so that you'll be able to get the notifications of all of my upcoming videos, and that's how you can encourage me. So now let's start the last mega episode of दश्त वहशत. वो आंखें सुकेड़ कर उसे देखने लगा जिसके चेहरे पर फूल बिखरने लगे थे. उसका दिल खतरनाक हद तक धड़का. उसकी भूतनी किसको सोच रही थी? ये एहसास रूह को बेचैन कर गया. उसका दिल किया यही ऑपरेशन करके उसका दिमाग निकाल कर बाहर फेंक दे, और बाकी दिल रहता तो समझो बुरहान का ही रहता. उफ रोमियो, आई रियली मिस हिम. यू नो, उसने स्पेन में मेरे नाम यानी कि मुझे जूलियट समझकर मेरे नाम से रेस्टोरेंट बनाया था. वो आज भी मिस करता है मुझे, बल्कि वो ऑफर भी कर रहा है कि मैं उसके पास चली आऊं. वो मुझे कबूल कर लेगा किसी भी हाल में, किसी भी वक्त, किसी भी लम्हे. यू नो, सच्चा प्यार. वो खोई खोई सी बोली. बुरहान की पूरी हस्ती हिल गई. वो चिलगोजा, वो तकरीबन चीखा. आहिस्ता चीखो. चिलगोजे उसे पसंद हैं. वो चिलगोजा नहीं है, एक किडनैपर है. जागते ही उठा जाएगा, मालूम भी नहीं पड़ेगा. वो इस तरह उसकी तारीफ करने लगी जैसे बहुत अच्छी तरह से जानती हो. खबरदार, खबरदार, उस नमूने का नाम भी लिया तो और उसे याद भी किया तो तुम सिर्फ मेरी हो. किडनैपर की ऐसी की तैसी मुंह ही तोड़ दूंगा मैं उसका, अगर मेरी बीवी के बारे में सोचा भी तो. कमीना, वो चीख कर उसका जबड़ा पकड़े बोला. मुस्कान हंस पड़ी. क्या हुआ? खुद पर आई तो बिलबिला उठे. वो तंजिया बोली. बुरहान ने अपना बाजू उसके सर के नीचे रखते उसे देखा. जान पर बात आ जाए सहन कर लूंगा, पर तुम पर ना आए, वरना इस बुरहान से इंसान होने की तवक्को मत रखना. मोहब्बत पाश लहजे में कहते आहिस्ता से वो उस पर झुका था. जब एक दूसरे से जुनून की हद तक मोहब्बत करते थे तो लड़ते जलाते क्यों थे? हालांकि इख्तिताम हमेशा मोहब्बत से ही होता था, फिर चाहे इस लड़ाई में लहू ही क्यों न बह रहा हो. मुझे खुशी हुई कि फेरी ने अपनी बहन को एक्सेप्ट कर लिया. कुछ ताखीर के बाद मुस्कान ने उसके सीने पर सर रखते कहा. क्यों ना एक्सेप्ट करती, तुम्हारी बेटी थी. बुरहान दिल से बोला. कहीं तुम गलती से तो नहीं बोल गए? हालांकि मैंने तुम्हारी बेटियों को साइको बना दिया है. क्या कोई बाप चाहेगा उसकी बेटियां मुझ जैसी माँ से तरबियत हासिल करें? वो सपाट लहजे में बोली. बुरहान हंस पड़ा उसकी नादानी पर. कुछ गलत नहीं कह रहा, बिल्कुल सच बोल रहा हूँ. सब बाप का नहीं पता. मैं खुद की बात करता हूँ कि चाहता हूँ मेरी बेटियां तुमसे तरबियत हासिल करें, कि कभी किसी भी मौके पर खुद को कमज़ोर ना समझें, कभी अकेली ना फील करें, खुद को अपना सेल्फ डिफेंस कर सकें, मजबूत हों, अक्लमंद हों, अपने अच्छे फैसले खुद करें, किसी की मोहताज ना हो. सबसे ज़रूरी बात, कभी कोई भेड़िया मुकाबले में आए तो खुद को औरत समझकर कमज़ोर ना पड़े, बल्कि खुद को पहाड़ सा मजबूत समझकर उस भेड़िए को चीर फाड़ दें. ऐसी बेटियां मैं चाहता हूँ, और ये सिर्फ तुम ही दे सकती हो. वह उसका चेहरा थाम कर बोला. मुस्कान उसकी आंखों में खुद को मोतबर पाकर सरशार सी हो गई. वो कम नहीं, ना ही कम तरीन बुरी औरत है. उसका शौहर उसे बता रहा था. वो मजबूत, बाकिरदार, खास से खास तरीन औरत है, जो डर का मुकाबला बहादुरी से करती है, बल्कि खौफ से सहमे दिलों में भी नूर का उजाला डाल देती है. बिखरे दिलों को ना सिर्फ हिम्मत देती है, बल्कि उसकी बीवी एक लेडी बॉस औरत के साथ ज्यादती करने वाले हैवानों को चीर फाड़ देती है. क्या वो नहीं चाहेगा उसकी बेटियां ऐसी हों कि अगर उसके माँ बाप ना रहें तो कोने में छुप कर बैठी ना हों, बल्कि सबका मुकाबला करके ज़िंदगी की खूबसूरत सांसें जी लें, और गम की मारी नहीं, खुशियाँ बखेरते फूल हों. क्या मैं ठीक हूँ? वो उसकी आंखों में अक्स जांचने लगी. बुरहान ने अपनी नाक को उसकी नाक से सहलाया. हाँ, तुम ठीक राह पर हो. हजारों लड़कियों की आबरू को महफूज रखने वाली, वहां तक पहुंच रखती जहां तक हमारी पहुंच नहीं होती.
तुम किसी कानून की पाबंद नहीं हो, ना ही किसी कानून की जंजीरें तुम्हारी कलाइयां बांध सकती हैं, और ना ही ये बुरहान अलवी ऐसा होने देगा। तुम मुस्कान हो, जख्मी लबों पर आने वाली वो सुबह की पुरनूर निखरती मुस्कान हो, जिसे हर दिल को फूलों की तरह महका देती हो। तुम बुरहान की मुस्कान हो, और मैं चाहता हूँ तुम मेरी बेटियों को भी ऐसी मुस्कान बना डालो जिनके बारे में हैवान सोचें तो उनकी रूह लरस उठे। तुम मुस्कान, एजाल दोनों को ऐसा फूल बनाओ जिसके गिर्द घनी झाड़ियों के कांटे हों, जो उस फूल के अपने हों। आज बुरहान अलवी, उसके शरीके हयात के अल्फाज ने उसे सरखरू कर दिया था। वो उसके हवाले अपनी बेटियां कर रहा था, क्योंकि आज वो सरखरू हो गई थी उसकी भी नज़रों में। वो उसे बता रहा था कि तुम्हें देखकर मुझे एहसास होता है औरत कमज़ोर नहीं, और मैं ये एहसास हर दिल में देखना चाहता हूँ कि औरत को कमज़ोर ना समझो। मुस्कान ने उसके हाथ की पुश्त पर अपने लब रख दिए, और ये ऐसा बोसा था जिसने उसकी आंखों को नम और बुरहान अलवी को शुश्तर कर दिया था। आज मेरा दिल एक्सेप्ट कर रहा है कि मैं एक लेडी बॉस हूँ। वो उसकी हाथ की पुश्त से अपनी आंखें साफ करती बोली। वो तो तुम हो ही, वैसे वो डॉक्टर क्यों कह रही थी तुम्हें ब्रेव लेडी? उसने आंखें घुमाते पूछा। मुस्कान का चेहरा सुर्ख पड़ गया। कुछ नहीं, वो नाक भवें चढ़ाकर चेहरा मोड़ गई। बुरहान ने चौंकते हुए उसके गालों की गुलाबियां देखी। कुछ तो जरूर है, हाँ हाँ हाँ, ऐसी तो तुम तब भी नहीं शर्माई, वो मायनी खेसी से बोला। मुस्कान का बेसाख्ता कहकहा लगा। बाहर से फैरी और जोहान की भी खिलखिलाहटें अंदर आ रही थीं। दाद कब आएगा? उसे नूर की जलतरंग करती हंसी सुनाई दी। बहुत जल्द। बुरहान को भी एहसास हो गया था कि वो क्या सोच रही है, वो भी समझ रहा था। उसने उसका हाथ थामा। मुस्कान ने उसकी आंखों में देखा और बुरहान ने उसकी। दोनों हंसते हुए एक दूसरे के हाथ की पुश्त पर लब रखे आंखों में देखने लगे। दोनों की आंखों का पैगाम शुक्रिया का था जिंदगी में आने के लिए। अलबत्ता अब बुरहान की नजरों का पैगाम बदल गया और वो उसे बीच से हाथ हटाने का इशारा देने लगा। हा हा हा, जी नहीं, जाओ एक अच्छे जीजा की तरह मेरे यूनान में मौजूद भाइयों को मुबारकबाद दो कॉल करके, उसने कहकहा लगाते कहा। बुरहान चौंका। कौन से? वो दो नमूने? वो इस्तफसार करते बोला। खबरदार, उन्हें नमूना बोला तो भाई हैं वो मेरे। मुस्कान गुर्रा उठी। बुरहान का जोरदार कहकहा पड़ा। चलो, अब तुम इतना फोर्स कर रही हो तो नहीं बोलता, पर इसके बदले हटाओ इस दीवार को। उसकी सुई वहीं वापस अटकी हुई थी और मुस्कान में भी ज्यादा ताकत ही नहीं थी हंसने की। दूर रहो स्वामी, वो उसे पीछे करती बोली। कैसे स्वामी की जान, मुमकिन ही नहीं तुमसे दूरी इख्तियार करना। वो जान लुटाती नजरों से उसे देखता बोला। मुस्कान हंसती हुई उसके सीने पर हल्का सा मुक्का मारने लगी। हा हा हा, मार लो, तुम्हारा ही मासूम बेचारा यतीम शौहर है। उसकी दुहाई नुमा इजहार पर मुस्कान बुरहान साथ ही खिलखिलाए थे। उनकी खिलखिलाहट बाहर सुनाई देने लगी और सब ने चौंक कर रूम को देखा। गनी जो अलीना से उनकी तोतली जबान में बात कर रहा था, वो भी चौंका, पर अगले ही लम्हे उसका कहकहा गूंज उठा, क्योंकि नूरुल ऐन की परेशान हरासा सूरत और मोबाइल से आती अलीना की चीखें कौन नहीं समझ सकता था कि अलीजे ने उस मासूम का अब बुरा हाल कर देना था। मम्मा, अलीजे बहुत मारती है, उस दिन मेरे ग्लासेस भी तोड़ दिए थे उसने आनी के घर, गनी ने हंसते हुए कहा, जबकि उसकी बात सुनकर अलीजे ने अपने नाखून अलीना के मुंह पर गाड़ दिए। बदले में अलीना ने अपने दांत उसकी टांग में गाड़े। मोबाइल से न सिर्फ उनके बल्कि पूरे रूम में उसकी बेटियों की चीखें गूंज रही थीं और यहाँ नूरुल ऐन की रंगत जर्द पड़ रही थी। जोहान ने देखा और अलीजे को सोचा, वाकई वो काफी झगड़ालू थी और उसे पसंद भी नहीं थी। वो उसे तो अलीना पसंद थी, क्यूट सी। ये अलीजे तो चुड़ैल है, हम अपनी बहन को उससे दूर ही रखेंगे। जोहान के कहने पर सिमी ने आंखें दिखाई। ऐसे नहीं कहते, वो बहन है आपकी जोहान, उसने मोहब्बत से समझाया। नहीं मामी जान, वो मेरी बहन नहीं, वो मुझे पसंद नहीं है। मेरी बहन तो अलीना, एजाल और फैरी हैं बस। वो नागवारियत से नाक सुकेड़ता बोला और अपनी बहन की तरफ मतवज्जा हो गया। समिया ने नूर को देखा जो जाने की तैयारी कर रही थी। उसने शुक्र किया उसने जोहान की बात नहीं सुनी। मामा, वो मेरी बहन है। गनी को अच्छी बात नहीं लगती, तभी मुस्कुराकर अपनी माँ को देखकर उनका हाथ थामते हुए कहा,
سمیہ اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر مسکرائی۔ ہاں ہاں ہاں، اسے بہن بنانے سے بہتر بندہ خودکشی کر لے، کھلکھلاتا ہوا زوہان بولا۔ سمی دیکھ کر رہ گئی، البتہ کچھ کہہ نہیں سکی، پر سمجھا ضرور سکتی تھی، اور اس نے گھر جا کر سمجھانا ضروری سمجھا۔ علیزے جیسی بھی تھی، وہ اپنے مزاج کے حساب سے تھی، کچھ جذباتی تھی پر پیاری وہ بھی تھی۔ شاید اس جذباتی پن کی وجہ سے زوہان کو وہ پسند نہیں آ رہی تھی، پر آگے وقت کو کون جانتا تھا۔ اس کی زندگی کے بدلے رخ بھی تو وہ دیکھ چکی تھی، اور جانتی تھی جو بھی ہوتا ہے انسان کے بھلے کے لیے ہوتا ہے، اور چاہتی تھی کہ ان کی اولاد بھی اس بات کو سمجھ جائیں۔ مما، بابا نے ریسٹورنٹ میں موجود ویٹر لڑکی کا دیا ہوا کارڈ بھی دیکھا تھا۔ اندر سے خاموشی پا کر فیری نے دوسرا دھماکہ کیا۔ عارب سمیہ بوکھلا گئے۔ زوہان کو تو اول سے پرواہ ہی نہیں تھی، وہ اپنے مطلب کا بندہ تھا۔ نور العین بعد میں بچوں کے ساتھ آنے کا کہتی وہاں سے چلی گئی تھی، کیونکہ اس کی نمونیا ملازمین سے بھی نہیں سنبھلنے والی تھی۔ دارم بھی گھر تھا بیچارہ اکیلا، اسی لیے اس کو ہی جلدی میں جانا پڑا۔ البتہ اندر موجود برہان کی آنکھیں پھیل گئی تھیں دوسرے دھماکے پر۔ کون سا کارڈ تھا؟ گہرا سانس لیتی وہ ٹھیک ہونے تک دل کی کتاب میں لکھتی جا رہی تھی تاکہ آگے چن چن کر بدلے لے سکے۔ اس کی آنکھیں برہان پر تھیں اور وہ آنکھیں پھیلا کر کبھی دروازے کو دیکھتا، کبھی مسکان کو۔ لگتا ہے میری اولاد مجھے شہید کروا کر ہی چھوڑے گی، اس نے بے چارگی میں سرگوشی کی۔ ہاں ہاں ہاں، سچ کہا، مسکان نے کہا لگا کر برہان کو ششدر چھوڑ دیا، اور پھر اس کا موڈ بحال دیکھتے اس کے ماتھے پر بوسہ دینے کے لیے وہ جھکا۔ وہ ابھی جھک ہی رہا تھا کہ ڈرپ ہاتھ سے نکالتے ہی ایک دم مکہ اس کے منہ پر پڑا۔ برہان کراہ کر دور ہوا، نہ صرف اس کے اندر بلکہ باہر سے بھی فلک شگاف کہے نکلے۔ وہ ستیلی ناگن ہے، کسی کی نہیں ہو سکتی سوائے چند گھنٹوں کے، شاید تمہیں تو وہ بھی میسر نہیں چند منٹس کے علاوہ۔ روم کے باہر سے عارف کی آواز پر برہان نے شکایتی نظروں سے برہان کو دیکھا، اور اس نے ہنستے ہوئے لاٹ سے باہیں پھیلائیں جنہیں دیکھتے ہی برہان کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ اگر ایک مکے پر ایسا لاٹ ملے گا تو میں 1000 مکے کھانے کے لیے تیار ہوں، وہ بے باکی سے آنکھ دبا کر بولا، اور ساتھ ہی روم میں دونوں کے کہے گونج اٹھے، اور پھر وہ ایک دوسرے کو دیکھتے آسودگی سے مسکرا دیے۔ انشاءاللہ آگے بھی ایسی ہی کھلکھلاہٹیں ہوں گی، وحشت کی گلیاں پیچھے چھوڑ آئے ہیں ہم۔ اس کے ہاتھ میں ہاتھ دیتے وہ بولی، انشاءاللہ۔ برہان نے صدقے دل سے کہا۔ ہاں، وہ اب پرسکون سے زندگی گزار رہے تھے، وحشت دل سے دور۔ آباد دل کی بستی میں ہم قدم تھے، بلکہ ان کے ساتھ ایک چھوٹی سی ان کی فیملی بھی تھی، جو فیری، زوہان الوی اور ان دونوں کی لاڈلی سنہری آنکھوں والی پرنسس ایزال الوی۔ برہان، مسکان، الوی کی زندگی۔ ماما، یہ بونی زیادہ لڑتی ہے، اسے پول میں پھینک دیں تاکہ بطخ کے پیچھے ٹیں ٹیں کرتی رہے، سسکتی الینا کے سرخ چہرے کو دیکھتے دارم نے غصے سے کہا۔ تم ٹیں ٹیں؟ خونخوار نظروں سے گھورتی علیزے چیخ اٹھی۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، پاس پڑی ٹیبل اٹھا کر اپنے بھائی کے سر پر دے مارے جو اسے ٹیں ٹیں کہہ رہا تھا۔ تمہاری ماما بطخ! وہ اپنی ماں سے بھی باز نہیں آئی۔ دارم کی حیرت سے آنکھیں پھیل گئیں، جبکہ نور نے سن کر دانت پیسے۔ باپ کی چمچی! تم بطخ، تمہارا باپ بطخ! وہ غصے سے بولی، اور ہوتی بھی کیوں نہ، اس کا باپ بھی تو اسے بطخ بولتا تھا، اور آج اس چوزے جتنی لڑکی بھی اسے بطخ بول رہی تھی جو خود ایک بطخ کے بچے جتنی تھی۔ آنی، ہور آنی بطخ! وہ سوچ سوچ کر اس کا رشتہ یاد کرتی ہور کے بارے میں بھی بولنے لگی۔ خبردار میری بہن کے بارے میں کچھ کہا تو میں تمہاری طرح کی جائن بہن نہیں ہوں، میری بہن کے بارے میں ایک لفظ مت کہنا۔ وہ اس سے لڑ پڑی۔ دارم اور الینا ہونکوں کی طرح اب اپنی ماں کا سرخ چہرہ تک رہے تھے کہ انہیں اچانک کیا ہوا ہے۔ بطخ کہنے سے کیا ہوتا ہے، انسان سچ میں بطخ تھوڑی بن جاتا ہے۔ میں کہوں گی آنی بطخ۔ علیزے اپنی ماں کی ضد پر خود بھی ضد میں آتی چیختی ہوئی بولی۔ وہ تھی ہی ضدی، کسی حد تک ایک بدتمیز بچی، نور العین کے مطابق، اور معصوم سی الینا سے تو ذرا بھی نہیں ملتی تھی۔ پتہ نہیں کیسے جڑواں بچے تھے یہ۔ میں کہہ رہی ہوں علیزے، خبردار میری بہن کے بارے میں کہا تو چڑیل بونی! یہ تم ہو جو اپنی بہن کو لہو کر دیتی ہو، منہ سجا دیتی ہو،
ہم جب تمہاری ایج کے تھے تو ایک دوسرے پر جان دیتے تھے, بے تحاشا محبت کرتے تھے ایک دوسرے سے. اس نے شرم دلائی, بلکہ اسے بچپن کو یاد کر کے وہ مسکرائی بھی. ہاں تو آنی کی آنکھیں نہیں تھی. وہ الینا کی سالم آنکھوں کو دیکھتی بولی, جس کے قریب ہی اس کے ناخن کی خراشیں پڑی تھیں. اس کی خطرناک بونی کی نظروں کے تعاقب میں اپنی معصوم سی الینا کی خوبصورت آنکھیں دیکھتے نور العین ہول کر اسے سینے میں چھپا گئی. شرم تو نہیں آتی نا تمہیں ایسی سوچ رکھتے؟ کس نے کہا تمہیں میری بہن کی آنکھیں نہیں تھیں؟ اس کے غصے بھرے سوال پر علیزے نے لاپرواہی سے دارم کی طرف اشارہ دیا. اپنی بک پر جھکا دارم جو چور نظروں سے انہیں دیکھ رہا تھا, اس چٹکی بھر بونی کا اشارہ اپنی سمت دیکھ کر گڑبڑا گیا. دارم؟ نور کو یقین نہیں تھا کہ وہ دارم یہ کہے گا. نو موم, میں نے کہا آئیز تھیں بٹ وہ بلائنڈ تھیں. وہ سر جھکا کر اپنی غلطی کا اعتراف کرنے لگا. میں جسٹ انہیں احساس دلا رہا تھا کہ موم اور آنی میں کتنی محبت تھی. نتھنگ مور موم. دیکھا بے وقوف بونی, بھائی کا کیا مطلب تھا؟ نور نے علیزے کو شرم دلائی جو غور سے نور کے چہرے کو دیکھ رہی تھی. اس کی آنکھوں میں غصہ, ضد, ہٹ دھرمی کیا کچھ نہیں تھا. کتنی جذباتی لڑکی تھی, نہ دانت پر گئی تھی نہ اس پر, نہ ہی اپنی خالہ یا تایا پر. اتنی ضدی غصیلی تو ان چاروں کزنز میں کوئی بھی نہیں تھا. برہان تھا بھی تو روٹ تھا, پر دل کا کافی سافٹ تھا. پر اسے تو اپنی بیٹی میں کہیں سے بھی سافٹنس کی جھلک نہیں دکھائی دیتی تھی, بلکہ گمنڈی, غصیلی, بے رحم ہی تو تھی کافی حد تک. اسے تو یہ ڈر تھا کہ آگے چل کر یہ نرم مزاج ہوگی یا اکھڑ مزاج. اگر غصیلی ہوئی تو بھی اسے یقین تھا وہ ہینڈل نہیں کر سکے گی. اور دانت سے سوائے بیٹیوں کو محبت دینے کے کوئی توقع نہیں رکھی جا سکتی تھی. ہاں, اپنی بیوی کو اپنی بیٹیوں سے اچھی طرح ہراساں کروا سکتا تھا, بلکہ اس بونی جنی نے اس کی معصوم سی بچی کو بھی خرگوش کی مانند سہما دیا تھا. اور اب اس کے منہ پر جگہ جگہ تیز ناخنوں کی خراشیں ڈال کر ایسے بیٹھ کر سب کو گھور کے دیکھ رہی تھی جیسے ان سب کی غلطی ہو اور وہ سب اس سے زیادتی کر رہے ہیں تو اینی اندھی ہو جائے. وہ غصے سے اینی کے منہ پر پھر سے پنجہ مارنے کے لیے مچلتی ہوئی بولی, خبردار جو ہاتھ لگایا, شرم نہیں آتی بہن کے بارے میں یہ سب کہتے؟ نور نے شرم دلاتے غصے سے جھڑکا. دارم خود افسوس سے اپنی بہن کو دیکھ رہا تھا, ساتھ ساتھ ہوم ورک بھی کر رہا تھا. ڈیڈی کہتے ہیں شرم نہیں ہوتی. وہ کندھے جھٹک کر انہیں بتانے لگی کہ شرم کسی میں نہیں ہوتی. نور سٹپٹا گئی. کیا تھی وہ سب کی ماں جیسے بن رہی تھی. ہاں تمہارے ڈیڈ ٹھیک کہتے ہیں, ان میں واقعی شرم نہیں. تم سے صبح پوچھوں گی, چلو سو جاؤ, اب بڑی ہی دادی بن رہی ہو تم. شرم نہیں ہوتی, تمہارا باپ ہی بے شرم ہے, تمہارا قصور نہیں. وہ جھڑکتی ہوئی اس کی نقل اتار کر بولی, جسے دیکھتے تینوں اس کے بچے کھلکھلا اٹھے. علیزے ایسے نہیں بولتے ڈیئر. کچھ دیر بعد دارم اپنا بیگ رکھ کر آیا تو علیزے کے گال پر ہاتھ رکھتے اپنی بہن کو سمجھایا. نو, میں اور ڈیڈی بے شرم. وہ ہر درمی سے بولتی دارم کے ہاتھ جھٹک گئی. چھوڑو دارم, کس سے دماغ لڑا رہے ہو, اس میں عقل ہوتی تو سمجھتی. لڑکیاں خود کو بے شرم نہیں کہتی. نور الینا کے چہرے پر مرہم لگانے کے بعد اسے اپنی سائڈ پر دوسری طرف سلاتی ہوئی بولی, اگر تم نے آئندہ خود کو بے شرم کہا تو میں اینی اور اعزاز کا بھائی بنوں گا, تمہارا نہیں. وہ کسی بھی طرح اسے سمجھانا چاہتا تھا, کیونکہ پھر زوہان کی تنزیہ باتیں کہ اس کی بہن ضدی ہے, کیا کیا بولتی ہے, وہ نہیں سن سکتا تھا اپنی بہنوں کے خلاف. جبکہ اب اگر زوہان کو علیزے کا خود کو بے شرم کہنا معلوم پڑا تو وہ زیادہ ہی بدگمان ہو کر اس سے ناراض رہے گا, بلکہ مس بہیو بھی کرے گا. اور دارم چاہتا تھا وہ سب بھائی بہن بن کر کھیلیں, کوئی لڑائی جھگڑا نہ کرے ایک دوسرے سے. آگے وہ توتلا بولتی ہے, میرے کوئی بھائی نہیں, ڈیڈی ہی میرے بھائی ہیں. وہ ناک سکیڑ گئی جیسے میری طرف سے سب بھاڑ میں جاؤ. بھلا اس پر اثر پڑنا تھا. وہ تو ایک اپنی ہی کرنے والی بونی پیدا ہوئی تھی نور کے پاس, جسے دیکھ کر اسے خود ہول اٹھتے تھے کہ جانے کیوں بہن کو رلانے کی عادت ڈال رہی تھی خود میں. کہیں اس بے وقوفی میں یہ بھی ایک نور نہ بن جائے جس نے حور العین کو خود اپنے ہاتھوں سے جہنم کی طرف دھکیلا تھا. وہ ان خوفناک خدشات میں گھری 24 گھنٹے رب سے دعائیں مانگتی تھی کہ ایسا کچھ نہ ہو. علیزے کے دل میں الینا کے لیے ہم دونوں بہنوں سے زیادہ محبت ڈالنا رب. وہ کافی پریشان تھی اور جان بوجھ کر ماہ میں آنے والی دانت کی کال پر اسے نہیں بتاتی تھی تاکہ وہ پریشان نہ ہو
اور اچھی طرح اپنا فرض ادا کر سکے۔ اور یہاں نور دعاؤں کے ساتھ سب اپنے رب کے حوالے کر چکی تھی کہ بے شک وہ جو کرتا ہے اسی میں ہی انسان کی بہتری ہوتی ہے۔ چلو اب سو جاؤ، بارش تیز ہوتی جا رہی ہے، ڈر جاؤ گے۔ وہ اپنے تینوں بچوں کو سونے کا اشارہ دیتی خود اٹھ کر کھڑکیاں بند کرنے لگی۔ باہر تیز بوچھاڑ، تیز بارش برس رہی تھی۔ ہواؤں کا تیز رخ تھا، جیسے خدا نخواستہ کچھ ہونے والا ہو۔ ایک نظر اس سیاہ رات میں برستی بوچھاڑ بوندوں پر ڈال کر نور العین نے کانپتے دل کے ساتھ کھڑکیاں بند کر دی۔ یا اللہ، میرے شریک حیات کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا، آمین۔ بچوں کے پاس آتے وہ بس یہی دعا کر رہی تھی، پر پاس آتے ہی ٹھٹک کر رک گئی، جہاں سامنے ہی علیزے اپنی چھوٹی سی کوہنی تکیے پر ٹکا کر علینا کے چہرے پر بڑی خراشوں پر اپنی چھوٹی سی سرخ انگلیاں پھیر کر جیسے اس کے درد کو کم کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ نور، دارم دونوں دیکھ کر مسکرائے اور نور کے دل میں ٹھنڈک سی اتر گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ پھر سے مزید کوئی کارستانی سر انجام دیتی، اس نے آگے بڑھ کر اسے گود میں اٹھایا اور جھٹ سے دونوں پھولی گالوں کو چوم لیا۔ اینی بھی بے شلم، وہ اب اپنی بہن کو بھی ساتھ کر گئی اپنی ٹیم میں۔ دارم کھلکھلا اٹھا، موم، انہیں منع کریں یہ باہر نہ کہیں، دارم نے ہنستے ہوئے کہا۔ نور العین اس کی سوچ جان گئی تھی اور اسے اپنے بیٹے پر ٹوٹ کر پیار آیا۔ وہ چھوٹا سا تھا پر کتنا سمجھدار سلجھا ہوا بچہ تھا۔ دانت سے مختلف تھا اس کا دارم، ٹھنڈے مزاج کا، پیارا سا۔ اس کے مسکرانے کا انداز کافی جان لیوا تھا۔ وہ نظریں نیچے کر کے جب ہلکا سا سائیڈڈ مسکراتا تھا، جان لینے کے در پر آ جاتا تھا۔ ابھی تو وہ چھوٹا تھا، ایسے پیارے انداز تھے، جب بڑا ہوگا تو وہ کیسا ہوگا۔ نور کو بہت پیاری خوبصورت فیلنگز آتی تھیں جب جب اپنے بیٹے کو دیکھتی۔ پتلی کھڑی ناک، سرخ رنگ کے لپ، سیاہ بڑی سی پلکوں والی مسکراتی آنکھیں، سرخ و سفید رنگت، کتنا پیارا تھا اس کا بیٹا جسے دیکھ کر وہ داد کو دیکھتی تھی۔ اس نے داد کا بچپن تو نہیں دیکھا تھا، نہ ہی کسی نے اسے دکھایا، پر دارم کو دیکھ کر اسے یقین تھا کہ داد بھی بالکل اس کے جیسا ہی ہوتا ہوگا بچپن میں، تبھی تو لڑکیوں کے دلوں میں دھڑکتا تھا۔ وہ اسے کسی مووی کا ہیرو لگتا تھا، شاندار سا اس کا ہیرو۔ اسے اپنی زندگی ایک خوبصورت سی کہانی لگتی تھی، جہاں اس کی زندگی میں ایک شاندار ہنستے کھلکھلاتے ہیرو تو کبھی سہما دینے والے گنڈے نے انٹری دی، اور وہ خود ایک چھوٹی سی بونی جس کے چہرے رنگت کے علاوہ کوئی اسے دیکھے نہ۔ اگر اس کے قد کے ساتھ وہ عام سی شکل کی مالک ہوتی تو کوئی پلٹ کر بھی نہ دیکھتا، پر اسے لگتا تھا، بلکہ پورا یقین تھا، اس کا داد ضرور اس کا ہاتھ تھامتا۔ اپنی زندگی کی شروعاتی دن جو اچانک سے اس نے شروع کیے تھے، اس نے اپنی منمانی سے انہیں یاد کر کے اس کی آنکھوں میں نمی تیر گئی۔ جانے کیوں دونوں کی زندگی میں اتنے ہجر کے دن اور رات لکھے تھے، ہجر کے، جہاں وہ سرد بھیگی سیاہ گہری راتیں اس کے آغوش، اس کی مضبوط پناہوں میں گزارنا چاہتی تھی، وہیں وہ شروع سے ہی آج بھی تنہائی جھیل رہی تھی۔ وہ اسے شدت سے یاد آنے لگا، دل جیسے تڑپنے لگا تھا، آنکھوں کا دریا بہنے کے لیے مچلنے لگا، آج جیسے ضبط کے بندھے بند ٹوٹنے لگے تھے۔ اس بے درد کو جیسے کوئی خبر نہ ہو یا بالکل انجان بن کر جی رہا تھا۔ دو دلوں میں جانے کس شدت سے تڑپ تھی کہ روح بے چین ہو اٹھے۔ آج نور العین کے اندر یہ برستی بوچھاڑ، یہ بارش، تیز طوفان گھٹن پیدا کرنے لگا۔ اس کے بس میں نہیں تھا کہ کب کا ضبط آج ٹوٹ رہا تھا اور آنسوؤں کا گولا اس کے حلق میں اٹکا۔ تبھی بہت مشکل سے جان پر کھیل کر جیسے اس نے سوچیں جھٹکی اور باہیں پھیلا کر اپنے پھولوں کو سمیٹا۔ آ جاؤ یہاں۔ اپنی ماں کے سرخ پڑتے چہرے کو دیکھتے دارم ان کی اندرونی کیفیت سے واقف ہو گیا تھا۔ وہ سمجھ گیا تھا اس کی ماں اس کے ڈیڈ کو مس کر رہی ہیں۔ کاش اس کے ہاتھ میں ہوتا اور وہ اپنے ڈیڈ کو لے کر آ جاتا جو ماہوں سال غائب تھا ان سے۔ باپ کی محبت، باپ کا احساس، اس کی موجودگی، باپ کی خوشی کے لیے وہ اب تڑپنے لگے تھے۔ ٹھیک ہی تو وہ کہتا تھا، اس نے رشتے جوڑ کر غلط کر دیا ہے۔ اس کی تو اگلی سانس بھی دھوکے باز تھی، کب ساتھ چھوڑ دے۔ وہ تو بس ایک وطن سے سچا تھا۔
اس کے لیے دشمن کے بیچ کھڑا تھا۔ حیثیت، پراپرٹی، وقار، دولت سب ٹھکرائے، یہاں تک کہ لہو میں دوڑتے رشتوں کو بھی وطن کے لیے پسے پشت ڈال کر وہ تنہا سر دشمنوں کے ٹولے میں کھڑا تھا۔ اب تو جیسے امید ہی ٹوٹنے لگی تھی، اس کی دل کی دنیا جانے کس خدشات کے تحت زیر و بم تھی۔ ماما، یو آر سو کیوٹ، دارم اپنی ماں کو دیکھتا ہوا بولا۔ ہاں، یہ سچ تھا کہ اسے اپنی چھوٹی سی خوبصورت سی ماں دل سے پسند تھی۔ سب سے الگ، منفرد تھی، ڈرپوک ہونے کے باوجود بھی نہ کمزور تھی نہ ہی بزدل۔ دنیا کے سامنے سر اٹھا کر جی رہی تھی، نہ صرف اپنے بچوں کو بھی سنبھال رہی تھی۔ رشتوں کے تو نام ساتھ تھے، اصل حقیقت تو یہ تھی کہ وہ ایک تنہا سر پر شوہر کی عزت کی چادر اوڑھے اپنے بچوں کی نہ صرف مضبوط انداز میں پرورش کر رہی تھی، بلکہ یہ جان پائی تھی کہ وہ کمزور نہیں ہے۔ وہ عورت ہے پر وہ کمزور نہیں۔ اس دشت وحشت میں وہ یہ جان گئی تھی کہ عورت کہیں سے بھی کمزور نہیں، وہ سب کچھ کر سکتی ہے جو ایک مرد کر سکتا ہے۔ وہ عورت ہے، مرد کی غیرت، وہ عورت ہے، اس کی چار دیواروں کی عزت، وہ عورت ہے، اس کے گھر کی رونق، وہ عورت ہے، اس کے کردار کی مالک۔ وہ اس پہیلی کو سلجھا چکی تھی کہ عورت چاہے تو آباد رہے، چاہے تو برباد، چاہے تو اپنے شوہر کی عزت ناموس کی رکھوالی کرے، چاہے تو تباہی۔ وہ آج مان چکی تھی کہ وہ ایک مضبوط لڑکی تھی، نہ کہ ڈرپوک۔ اگر ڈرپوک ہوتی تو بغیر مرد کے سہارے کی جی ہی نہ پاتی، پر وہ مضبوط تھی۔ وہ اس کے دانت نے اسے دکھایا تھا کہ وہ مضبوط ہے، بزدل نہیں ہے۔ کیونکہ میرا بیٹا اور میری دونوں بیٹیاں اتنی کیوٹ ہیں۔ وہ ہنس کر ان تینوں کو باہوں میں سمیٹ کر سلانے لگی۔ علیزے اس کے سینے پر سوئی ہوئی تھی۔ الینا اپنی ماں کو معصومیت سے آنکھیں پٹ پٹاتی ہوئی دیکھتی دائیں بازو پر تو دارم بائیں بازو پر تھا۔ ماما، میرے بال بھی ایسے ہوں گے؟ الینا اپنی ننھی انگلیاں نور العین کے بالوں میں الجھائے انہیں دیکھتی مسکراتی ہوئی بولی۔ سینے پر پڑی علیزے نے فوراً سے خونخوار نظروں سے گھورا۔ میلے ہوں گے، وہ غصے سے بالوں سے ہاتھ نکلوا کر گرائی۔ الینا ہراساں ہوتی فوراً سے اسبات میں سر ہلانے لگی۔ دارم، نور ان دونوں کو ہی دیکھ رہے تھے۔ علیزے کی ساری توجہ الینا کی طرف تھی، جس کی آنکھوں میں نمی تیر گئی تھی۔ ہمارے ہوں گے ایسے بال۔ وہ فوراً سے تڑپ کر اپنی بہن کی آنکھوں سے نمی صاف کرتی مسکرا کر اس کی پونیوں کو چھو کر کھلکھلائی۔ ہمارے؟ الینا بھی اپنی بہن کے پیار پر تائید کرتی کھلکھلا اٹھی، اور ان دونوں کو دیکھتے نور اور دارم بھی ہنس پڑے۔ ماما کتنی عجیب ہیں، دارم کھلکھلاتا ہوا بولا۔ وہ دونوں بھی اپنے بھائی کو ہنستے ہوئے دیکھ کر بغیر سمجھے کھلکھلا اٹھی۔ عجیب نہیں، پیاری ہیں ہماری بونیاں، نور نے کہتے ہوئے انہیں باہوں میں سمیٹ لیا۔ ہر ماں کی طرح وہ بھی اپنے بچوں کی خوشیوں کی، دائمی مسکراہٹ کی، امن کی دعائیں مانگنے لگی اور تھپکتے ہوئے انہیں سلانے لگی۔ یہ علیزے کی عادت تھی کہ نور العین کے سوتے ہی وہ چڑھ کر اس کے سینے پر لیٹ جاتی تھی اور پھر گال اس کے گال پر رکھ کر سکون سے سوتی تھی۔ اس کی نسبت الینا سہمتی تھی، وہ اپنی ماں سے بھی اتنی فری نہیں ہوتی تھی، بلکہ نور العین اسے خود اپنے قریب کرتی، تب جا کر اس میں ذرا سی ہمت پیدا ہوتی اور وہ کوئی لاڈ دکھاتی۔ کچھ ہی دیر میں وہ اس سے لپٹے ہوئے ہی گہری نیند کی وادیوں میں اتر گئے۔ بارش کی بوچھاڑ پر کبھی کبھی سوئی ہوئی الینا سہم رہی تھی۔ وہ اس کے لیے فکر مند تھی، جانتی تھی وہ کافی حساس طبیعت کی مالک ہے۔ اگر ایک بار ڈر کر جاگ گئی تو پھر ساری رات جاگتے ہی گزارنی تھی اس نے سب کو ٹھیک سے بیڈ پر لٹایا اور ان کے اوپر کمبل ڈال کر مسکان کے ہاں کال کر کے حال احوال پوچھنے کا سوچا۔ وہ کل شام ہی ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو کر گھر آئی تھی اور پرسوں گھر پر ایک شاندار پارٹی بھی رکھی جا رہی تھی اعزال کی آمد کی خوشی میں۔ یا اللہ! دفاتن روم میں موبائل کی رنگ کی آواز گونجی۔ نور جو گلاس وال کے پردے برابر کر کے ٹیرس ڈور بھی بند کر رہی تھی، بادلوں کی گرج کے ساتھ ہی روم میں آواز سے ایک دم خوفزدہ ہو گئی۔ ماما، کیا ہوا؟ وہ ابھی موبائل کی سمت بڑھ ہی رہی تھی کہ الینا نیند میں ڈوبی آنکھوں سے اپنی ماں کو خوفزدہ ہو کر دیکھنے لگی۔ نہیں جانو، کچھ نہیں ہوا، تمہارے بڑے ڈیڈ کی کال ہے، شاباش، سو جاؤ میرا بہادر بچہ۔ اس نے موبائل پر برہان کی کال دیکھتے پاس آ کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور کمبل درست کرتے تھپ تھپایا۔
علیزے نے ذرا سی آنکھیں وا کر کے علینا کی گردن میں بازو حائل کیا اور اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ نور ان دونوں کا اب پیار بھرا منظر دیکھ کر مسکراتی ہوئی موبائل کی سمت متوجہ ہوئی۔ میں ابھی آپ کو ہی کال کرنے والی تھی، میسنی کی طبیعت کے بارے میں پوچھنے کے لیے۔ سلام دعا کے بعد اس نے کہا، اور میں تمہیں کال کرنے والا تھا میرے شہزادے شہزادیوں کے بارے میں پوچھنے کے لیے۔ برہان نے سنجیدگی سے دو بدو کہا تو وہ ہنس پڑی۔ مسکان کیسی ہیں اور ایزال؟ اس نے مسکراتے دوبارہ سوال کیا۔ اسے کیا ہونا ہے، ابھی صرف موقع چاہیے۔ اگر میں کھانا نہ بناتا تو اٹھ کر مارنے کے لیے کھڑی ہو جاتی۔ رہی ایزال تو وہ آ کر دیکھ لو۔ ایسا کرو، میں گاڑی بھیج رہا ہوں، آ جاؤ یہاں۔ موسم کے تیور سنبھلنے کے بجائے مزید بگڑ رہے ہیں، اس نے کہا اور ساتھ نصیحت بھی کر دی۔ نہیں بھائی، اب تو سب سو گئے ہیں، انشاءاللہ صبح آ جاؤں گی۔ اگر موسم سنبھلا نہیں تو اگر اس وقت جگایا تو پھر ساری رات نہیں سوئیں گے بچے اور دن کو بھی چڑچڑے ہی رہیں گے، اسی لیے صبح آ جاؤں گی۔ بریک فاسٹ وہیں کروں گی آ کر، اس نے اپنے سوئے ہوئے بچوں کو دیکھتے کہا۔ اب کہاں انہیں اس برستی بارش میں نیند خراب کر کے لے جاتی، پھر تو ساری رات ہی بیٹھے رہتے۔ اچھا پھر ایسا کرتے ہیں، میں آ جاتا ہوں وہاں، تم کوئی روم ٹھیک کروا دو ملازمین سے، میں آج وہیں سٹے کروں گا، صبح 7 آئیں گے یہاں۔ ٹھیک ہے، اب انکار مت کرنا، میں نکل رہا ہوں۔ وہ کافی فکر مند تھا، اسی لیے دوسرا آئیڈیا سوچتے کہا، نہیں بھائی کچھ بھی ہو، آپ کی اس وقت مسکان بھابھی کو زیادہ ضرورت ہے، آپ ان کے ساتھ رہیں۔ آدھی رات تو گزر چکی ہے، باقی آدھی بھی گزر جائے گی، مجھے کوئی خوف نہیں ہے، میرا اللہ میرے ساتھ ہے، ہم بالکل ٹھیک ہیں۔ وہ کسی طور راضی نہیں تھی۔ برہان خاموش رہ گیا۔ مسکان نے بھی اسے مزید اصرار کر کے ڈسٹرب کرنے سے منع کر دیا، ویسے بھی کوئی حادثہ درپیش ہوتا تو ضرور الرٹ سسٹم انہیں آگاہ کر دیتا۔ اس کی کوئی کال، خیر خیریت؟ کچھ دیر کے بعد وہ بولا۔ نور کے اندر جیسے کسی نے خنجر گھونپ دیا، اس کی آنکھوں سے آنسو یکلخت گالوں پر بارش کی بوچھار کی مانند برسنے لگے۔ دل کیا چیخ چیخ کر روئے پر وہ نہیں رو سکتی تھی، کیسے روتی؟ وہ اس کی طاقت تھی، کیسے کمزور پڑتی؟ پر آج تو جیسے ضبط سارے جان لینے کے در پہ آ گئے تھے۔ کس کی؟ میرے دانت کی یا وطن کے عاشق داؤد آلف کی؟ وہ خود کو سنبھال کر لہجے سے نمی کو نوچ کر نکالتی سپاٹ انداز میں بولی، پر اس کے لہجے کی کرچیاں برہان کو لب بھینچنے پر مجبور کر گئیں۔ دونوں کی۔ مسکان پاس اس کے کندھے پر سر رکھے سب کچھ سنتی لب بھینچے بیٹھی تھی۔ اس کی گود میں ایزال تھی، جس کی سنہری سورج کی مانند بڑی سی آنکھیں برہان پر ٹکی تھیں۔ میری چلتی سانسوں سے اندازہ لگا لیں، اس نے کہتے ہی بغیر کچھ بھی سنے موبائل آف کر کے ٹیبل پر رکھ دیا۔ وہ اپنے بچوں کو دیکھتی آنسو صاف کر کے لائٹ آف کرتی لیمپ روشن کرنے لگی۔ روم میں لمحے کے لیے اندھیرا، پھر مدھم سی روشنی، سنہری روشنی پھیل گئی۔ وہ باہر نکلی کہ دروازے کھڑکیاں بند کر سکے۔ اس نے شال اٹھا کر اپنے کندھوں کے گرد لپیٹے اور روم سے باہر نکل کر پہلے سارے روم کی کھڑکیاں ڈور بند کیے اور پھر باہر کے گیٹ کو اچھی طرح بند کرنے کی گارڈ کو ہدایت دے کر وہ سونے کے لیے قدم اٹھانے لگی، پر نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ اس نے تھک کر پشت دیوار سے ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ داد، اس کی دھڑکنیں اسے بلانے لگی تھیں، پر وہ ہوتا تو اسے جواب ملتا۔ کھلے سیاہ بال، سفید فراک، چوڑی دار پاجامہ، کندھوں کے گرد سیاہ شال لپیٹے ہوئے وہ چمکتا ہوا روشن مگر اداس چاند لگ رہی تھی۔ سیاہ بکھرے بال اس کے چاند سے مکھڑے کے گرد ہالہ بنائے سیاہ رات کے بادل کی مانند لگ رہے تھے۔ وہ اپنے اس بے تحاشا سحر انگیز حسن سے لاپرواہ سی کچن کی سمت بڑھ گئی، چائے کا کپ بنانے۔ رونے کی وجہ سے اس کے سر میں درد ہونے لگا تھا۔ وہ لب بھینچے چائے کے لیے برتن نکالنے لگی، دفعتاً اس کا دل زور سے دھڑکا، اس قدر کے ہاتھ میں موجود کپ چھانک کی آواز کے ساتھ زمین بوس ہوتا کئی ٹکڑوں میں بٹ چکا تھا۔ کون ہے؟ وہ گھبرا کر اچانک بولی، کیونکہ اسے واضح خود پر کسی کی گہری نگاہیں محسوس ہوئی تھیں۔ کہیں چور؟ اس سوچ نے اسے خوفزدہ کر دیا۔ تبھی کانچ سے سائٹ کر کے احتیاط سے قدم رکھتی وہ کچن سے باہر آئی۔ مدھم سی فانوس کی لائٹ میں سارا لاؤنج سکتے کی مانند خاموش تھا، اس کے علاوہ کوئی زیرو نہیں تھا۔ لگتا ہے اب وہموں کی بیماری بھی ہونے لگی ہے۔ اس نے زخمی سا ہنس کر خود کو مخاطب کیا اور واپس کچن میں آ کر کانچ سمیٹتے ڈسٹ بن میں ڈال دیے۔ اگر سچ میں کوئی چور گھس آیا تو؟
اندر سے وسوسے سر اٹھانے لگے۔ کچھ نہیں ہوتا، کوئی نہیں ہے، گارڈز گیٹ پر موجود ہیں، کیسے کوئی اندر آ سکتا ہے؟ اس نے سر جھٹکا اور واپس سے چائے کی طرف متوجہ ہو گئی کیونکہ اب سر درد برداشت سے باہر تھا۔ چائے کا مگ اٹھا کر اس نے قدم لاؤنج میں رکھے صوفے پر بیٹھ کر اس نے LED آن کی اور اس برستی بارش کی صورتحال دیکھنے کے لیے نیوز چینل کی سرچنگ کرنے لگی۔ والیوم اس نے قدرے مدھم کر دیا، کہیں اس کے بچے نہ جاگ جائیں۔ اس قدر تیز بارش تو آج پہلی بار ہوئی تھی، جیسے شہر ہی غرق کرنے پر آ گئی تھی۔ یا اللہ خیر کیجیے۔ وقت دیکھتے اس نے دعا مانگی اور لبوں سے کپ لگایا۔ دفعتاً اس کی نگاہیں واپس کچن کی سمت اٹھیں۔ چائے پینے کے باوجود اس کا حلق خشک ہونے لگا تھا۔ اسے پیاس کی شدید طلب ہوئی، تبھی مگ وہیں رکھ کر وہ پانی پینے کچن کی سمت بڑھ گئی۔ اسے عادت تو نہیں تھی چائے کے اوپر پانی کی، پر صورتحال ہی ایسی تھی، دل بھی تو سوکھے پتے کی مانند لرز رہا تھا۔ جب تک اس نے لبوں سے گلاس لگایا تب تک سانس حلق میں ہی اٹکی رہی۔ پانی پیتے ہی سانس میں جیسے سانس آئی اور مسکراتی سر نفی میں ہلا کر وہ ہنسی۔ میں بھی عجیب ہوں، اسے خود پر ہنسی آئی۔ لب دبا کر وہ واپس لاؤنج میں آ کر بیٹھی اور چینل میوٹ سے ہٹا کر واپس نیوز سنتے اپنی مطلوبہ جگہ پر لب رکھ کر ایک سپ بھرا۔ چائے کا مگ ختم کر کے اس نے میز پر رکھا اور LED آف کر دی۔ اس نے جا کر اب اپنے بچوں کے پاس لیٹنا ضروری سمجھا، کیونکہ اگر ان کی آنکھ کھل جاتی اور اپنی ماں کو پاس نہ دیکھتے تو اس موسم میں خوفزدہ ہو جاتے، اور ایسے موسم میں تو چوری ڈاکے بھی زیادہ ہوتے تھے شہر میں۔ چوروں فوروں کے لیے تو یہ رات جیسے عید کی راتوں میں ہوتی تھی۔ کچن کا ڈور لاک کرنے کے بعد اس نے ایک بار پھر ساری کھڑکیاں دروازوں کا چیک کرنا ضروری سمجھا، کہیں اس کا جو وہم تھا وہ سچ ہی نہ ہو اور سچ میں کوئی چور گھس ہی نہ آئے۔ جب تک وہ برہان یا گارڈ کو اطلاع کرتی تب تک تو اللہ ہی مالک ہوتا۔ اس نے جھرجھری لے کر شال اپنے گرد اچھے سے لپیٹتے ہوئے قدم سیڑھیوں کی جانب اٹھائے۔ تبھی اسے اچانک احساس ہوا جیسے کوئی قدم چھت کی طرف بڑھے ہوں۔ نور کا دل گھبراہٹ سے دھڑک اٹھا۔ کون ہے؟ اس نے ہڑبڑا کر پوچھا اور پہلے زینے سے قدم اتار کر واپس نیچے پاؤں رکھے۔ کچھ تو گڑبڑ تھی ضرور، جس سے اس کی سانسیں الجھ رہی تھیں دھڑکنوں سے۔ کہیں چور سچ میں؟ اس نے خوف سے سوچا، کیسے آ سکتا ہے؟ میں نے سب دروازے سب کھڑکیاں چیک کی ہیں، بند کیے ہیں۔ خود سے وہ ہم کلام ہوئی، ہو سکتا ہے پہلے ہی گھس آیا ہو۔ دل نے اپنے خدشات بیان کیے، وہ مزید گھبرا گئی۔ قدموں کی آہٹ مسلسل آ رہی تھی، جیسے کوئی چھت پر چہل قدمی کر رہا ہو اس تیز برستی بارش میں۔ کیا مجھے ڈرا کر اندر بھیجنا چاہتا ہے؟ اس نے سوچا اور سیڑھیوں کے پاس رکھے کرسٹل کے گلدان کو ہاتھوں میں مضبوطی سے اٹھا لیا۔ دیکھو، جو کوئی بھی ہو سامنے آؤ۔ وہ آہستہ سے قدم اٹھا کر چھت کی طرف جاتی سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ بے وقوفی کر رہی ہوں، مجھے اس پر اٹیک کرنا چاہیے اور آواز کر کے اسے الرٹ کر رہی ہوں۔ اس نے خود کو سرزنش کی۔ نور تو سدا کی بے وقوف ہی تو رہے گی۔ مجھے پہلے برہان بھائی یا گارڈ کو بلا لینا چاہیے۔ دماغ نے اس کے قدموں کو جکڑنا چاہا، اور اگر وہ بھاگ گیا تب تک تو مجھے ہی پہلے اس پر اٹیک کر کے گرانا چاہیے اور پھر سب کو بلا کر دکھاؤں گی۔ وہ خود سے کہہ کر حوصلہ بلند کرتی دل و دماغ کو تھپک کر سلاتی ہوئی چھت کی سمت جاتی سیڑھیوں کی طرف بڑھ رہی تھی۔ وہ کافی احتیاط سے بے آواز قدم اٹھاتی اوپر جا رہی تھی۔ دفعتاً ابھی چند سٹیپس پر ہی تھی چھت سے دور کہ آواز بند ہو گئی۔ نور کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ اسے احساس ہوا جیسے وہ جان گیا ہو اس کی آمد سے۔ اس نے پھر بھی ہمت کی اور رکی نہیں، حالانکہ تیز بوچھاڑ بارش کی بوندوں نے اس کا دل سہما کر رکھ دیا تھا۔ چھت پر قدم رکھتے ہی وہ کانپ گئی، کیونکہ اسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ چاند ہوتا تو اس کی روشنی میں کچھ دکھائی دیتا، سوائے سیاہ گہرے بادلوں کے کچھ بھی نہیں تھا، اور وہ بھی اپنے پورے جنون کے ساتھ برستے جا رہے تھے، جیسے ساری تشنگی آج ہی مٹائیں گے۔ چند سیکنڈز میں ہی وہ پور بھیگ چکی تھی، نہ صرف اس کا وجود بھی لرزنے لگا تھا۔ آنکھیں کچھ مانوس ہوئی اندھیرے سے۔ اسے احساس ہوا کہ وہاں تو اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ یا اللہ! وہ سخت وحشت زدہ ہو کر گھبرائی، ساتھ ہی گلدان پر پکڑ بھی مضبوط کر لی، جیسے ابھی کوئی بھوت آ کر اسے چھین لے گا۔ کون ہے؟ سامنے آئے۔ بزدل ہو کر چھپنے سے کچھ نہیں ہوگا، سامنے آؤ۔ غصے سے چیخنے کے ساتھ وہ قدم آگے بڑھا کر چھت کے بیچوں بیچ طوفانی بارش میں آ گئی۔
ٹھنڈی ٹھنڈی بارش سے اس کا دل کانپنے لگا۔ وہ لرزتے لب، بھیگی آنکھوں سے گھوم کر چھت کو دیکھنے لگی، پر وہاں کوئی نہیں تھا۔ یہیں سے تو آواز آ رہی تھی، وہ خود سے سرگوشی میں بولی۔ اسے لگا ساری دنیا سو رہی ہے اور وہ تنہا جاگ کر اب بھوتوں کے بیچ پھنس چکی ہے۔ اسے اس سیاہ رات کے ماحول، بارش، تنہائی، اندھیرے سے خوف آنے لگا، پر وہ کافی حد تک مضبوط ہو چکی تھی، تبھی رونے سے باز ہی رکھ رہی تھی خود کو۔ اگر اس وقت وہ پہلے والی نور ہوتی تو چیخ چیخ کر ابھی تک اپنا ہی دل پھاڑ چکی ہوتی، پر وقت، ماضی نے اسے کافی مضبوط کر لیا تھا کہ وہ ایک آنسو بھی خوف سے نہیں بہا سکتی تھی۔ برہان بھائی کو کال کرتی ہوں، وہ آ جائیں۔ اپنی ہمتیں مضبوط کرتے اس نے گہرا سانس لیا اور ایک ہاتھ سے چہرے سے پانی سمیٹنا چاہا۔ وہ مڑی اور اندھیرے میں غور سے دیکھتی واپس نیچے جاتی سیڑھیوں کی طرف بڑھی۔ ابھی اس نے ایک قدم ہی اٹھایا ہوگا یا ہوا میں ہی تھا کہ دفعتاً کوئی جیسے واپس سے چھت پر کودا۔ دھڑام سے کوئی بھاری وجود دیوار سے اس پار کود آیا تھا، ساتھ ہی نور العین کا دل اچھل کر سینے سے جیسے باہر نکلنے کے لیے مچلا۔ وہ چکرا گئی۔ ایک کلا بازی کے ساتھ ہی اس کے بھاگنے سے پہلے ہی اس وجود نے ہاتھ میں خنجر تھام کر اس کی پشت پر آتے ہی گردن کا نشانہ لیا اور دوسرا ہاتھ مضبوطی سے اس کے منہ پر رکھتے اسے جکڑ لیا۔ نور کے حواس ساتھ چھوڑ گئے، وہ ہوا میں لہرا گئی۔ خبردار، ذرا سی بھی مزاحمت کی تو جو کچھ بھی ہے خاموشی سے میرے حوالے کرو، وہ بپھرے شیر کی مانند گرایا، جیسے آج اسے مطلوبہ چیز نہ ملی تو اس کی گردن کاٹ کر ہاتھ میں دے دے گا۔ نور پور پور کانپنے لگی تھی، دل کی دھڑکنیں ساکت تھیں، جان ہاتھوں میں آ چکی تھی۔ جانے کیسے، کیوں آنسو لڑک کر بارش کی دھاڑ میں گالوں پر پھسلنے لگے تھے۔ وہ سسکیاں دبانے لگی، پر جیسے حلق چیر کر باہر نکلنے کے لیے مچلنے لگی۔ خاموش کیوں ہو گئی؟ دو جو کچھ بھی ہے۔ وہ پھر سے جھک کر اس کے کان میں نیچی آواز سے گرایا اور خنجر کو سختی سے گلے پر لگایا۔ نور کو لگا وہ ذرا سا بھی ہلی تو اس کی گردن کٹ جائے گی۔ لے لو جو کچھ بھی ہے۔ گلدان کو پھینک کر اس نے ہتھیار ڈال دیے اور خود کو سونپ کر بھیگے لہجے میں گویا ہوتی دوسری طرف کے وجود کو ساکت کر دیا تھا۔ فضا میں ٹھا کی آواز کے ساتھ اس کی گھٹی ہوئی سسکی گونج اٹھی تھی۔ وہ جیسے کسی ٹرانس میں ہوش کی دنیا میں پٹکا گیا تھا۔ لے لوں؟ نہایت وحشی آواز میں پوچھا گیا۔ وہ لرز اٹھی، کوئی جواب نہیں دیا اسے، جبکہ اس کی وحشیانہ دہکتی سانسیں اس کی گردن پر محسوس ہوتی ایک خوفناک زہر اس کے گرد لپیٹ رہی تھی، جس سے نہ وہ بھاگ پا رہی تھی نہ ہی جان چھڑوا سکتی تھی۔ وہ کچھ سوچ کر مسکرایا اور خنجر کی نوک آہستہ سے اس کی گردن سے گھماتے ہوئے اس کے کندھے پر لایا، ساتھ ہی اس کی مدد سے کھینچ کر شال کو سرکا دیا۔ نور نے سختی سے لب بھینچ کر اپنی آنکھیں بھی میچ لیں، جبکہ اب اس نے آہستہ سے اس کے کھلے بھیگتے بالوں میں مضبوط انگلیاں الجھا کر اس کا سر پیچھے کی جانب کھینچ لیا اور ساتھ ہی خنجر کو نیچے پھینکتے ایک طرف اس کی نازک کمر کے گرد مضبوط حصار قائم کرتے اسے جکڑ لیا۔ چھوڑو! نور اس کے لمس پر تڑپ کر چیخی۔ وہ کسی بپھرے غصے میں شیر کی مانند اس پر جھپٹا تھا اور اب اسے خود کے حوالے سمجھ کر غصے میں آپے سے باہر ہو رہا تھا۔ داد پلیز! وہ سسک اٹھی۔ اس کا لمس کافی وحشیانہ ہوتا گیا کہ نور کو ہی سسک کر التجا کرنی پڑی۔ اس کی سسکی جو فضا میں گونجی کہ ایک دم ہی اس نے جھٹکے سے اسے خود سے دور کر دیا اور گھور کر اسے دیکھا۔ تمہیں؟ وہ آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھنے لگا۔ نور نے سسکتے ہوئے آنکھیں صاف کی اور سر اسبات میں ہلایا۔ آپ کی بونی کپ پر آپ کے لمس کو پہچان گئی تھی، اس نے سسکتے ہوئے بتایا۔ یہ کیسے ممکن تھا کہ داد کی موجودگی میں اس کی جھوٹی چیز رکھی ہو اور وہ اسے کھانے سے باز رہے؟ تو میں خواہ ہی فضولیت سر انجام دے رہا تھا، وہ تمسکر سے بولا۔ نور بے ساختہ روتے روتے ہنس دی۔ آپ چاہیں ساری دنیا کو گمراہ کر لیں داد، پر اپنی بونی کو کبھی نہیں کر سکتے۔ وہ آپ کی میلوں دور خوشبو کو بھی پہچان لیتی ہے کہ آپ کتنے پاس آ گئے ہیں، اس نے مزید کہا۔ داد جو اسے ڈرانے کی فل پلاننگ سے آیا تھا خود ششت رہ گیا تھا۔ تو تم جان گئی تھی کہ تمہارا داد تمہاری سرزمین پر پہنچ گیا ہے؟ وہ اپنے بڑے ہوئے بالوں میں دلکشی سے ہاتھ الجھائے ہنستے ہوئے بولا۔
مطلب کوئی گلہ، کوئی شکوہ نہیں، سوائے محبوب کے پاس محبت، دیوانگی کے۔ ہاں، ان فضاؤں کی خوشبو نے ہی بتایا تھا۔ وہ بھی ہنستی ہوئی بولی۔ ڈر نہیں لگا وحشت سے؟ وہ پینٹ میں ہاتھ پھنسا کر اس کے سمت بڑھا۔ نہیں، شاید آج تم نہ ہوتے تو ضرور لگتا۔ وہ قدم پیچھے اٹھاتی سہمے ہوئے دل کے ساتھ بولی۔ اس کے تیور، اس کے انداز، اس کی شخصیت کتنی بدلی ہوئی تھی۔ وہ پہلے سے کافی زیادہ سحر انگیز شخصیت کا حامل ہو گیا تھا۔ اس کی ایک سائڈڈ مسکرانے کا انداز آج جان لینے کے در پر تھا۔ وہ خواب تھا یا حقیقت وہ نہیں جانتی تھی، پر اس کی موجودگی کو وہ پوری طرح سے جی لینا چاہتی تھی، کیونکہ دھڑکنوں کی دھن بتا رہی تھی وہ بہت قریب ہے، بہت ہی۔ اور پھر اس کی موجودگی گھر میں، اس کی پھیلی خوشبو، اس پر اسے چھونے کا احساس، اس کے کپ پر پینے کی جگہ اس کے لبوں کا لمس، اور پھر جب اس نے دوبارہ سے لب رکھے تو جس طرح روح میں حرارت دوڑی، اس سے روح بھی گواہی دینے لگی وہ پاس آ چکا ہے، پھر اب تو آنکھوں کے سامنے موجود تھا۔ اور اب جب میں آ گیا ہوں تب تو تمہیں واقعی ڈر لگنا چاہیے۔ اس نے گردن کو ذرا سا ترچھا خم دے کر اس کے بھیگے سراپے کو دیکھا۔ ایسی ادائیں تو پہلے کبھی نہیں ہوا کرتی تھیں کہ وہ صرف اس کی نظروں سے ہی یوں خود میں سمٹ جائے۔ کیا تم حقیقت میں ہو؟ وہ پھولی سانسوں کے ساتھ بولی۔ اس کے سرگوشیانہ لہجے سوال پر اس کا فلک شگاف کہا گونج اٹھا بارش میں۔ ہمارا تو یار بھی کمال ہے مرشد، نہیں تھے تو آ ہی بھرتا تھا، پاس آئے ہیں تو سوال کرتا ہے۔ وہ اس کال پر اس کا کھو جانے والے واقعے کو یاد کرتا بے باکی سے آسمان کو دیکھ کر شکوہ کرنے لگا۔ نور جو اب بھی کر سردی سے کانپ رہی تھی، کانوں کی لو تک سرخ انار ہو گئی تھی۔ وہ آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھنے لگی۔ آسمان بھی اس کا ساتھ دینے لگا جب مدھم سی بجلی چمکی۔ براؤن شرٹ، وائٹ پینٹ میں چوڑے سینے، دراز قامت، اس کے سامنے جان لیوا بنا کھڑا تھا۔ تمہیں تمہارے بچے یاد کر رہے ہیں۔ وہ آہستہ آہستہ قدم لیے سیڑھیوں کی طرف بڑھ رہی تھی۔ وہ اچانک سے آ گیا تھا، اسے تو کچھ شکوہ، کچھ گلہ بھی کرنے کا موقع نہیں ملا۔ پہلے ان کی بونی ماں سے تو ملنے دو جس کا حق ہے پہلا۔ وہ ہنس کر بولا، اس کا ہر انداز نور العین کا دل دھڑکا رہا تھا۔ وہ شرمائے، گھبرائے یا اس بارش میں چیخ کر سب کو بتائے، اس کا دانت بھی اس کے پاس آ گیا ہے۔ اب تو وہ اور مضبوط ہو گئی تھی، دل کر رہا تھا بھاگ جائے اور برہان کو بتائے کہ اب آپ پریشان نہ ہوں، آپ کا ستانے والا بھائی آ گیا ہے اس کا خیال رکھنے۔ وہ حور کو بتائے کہ پریشان نہ ہو اپنی بہن کے لیے، اس کا داد واپس آ گیا ہے۔ وہ اپنے بچوں کو چوم کر اٹھائے کہ اٹھو، دیکھو تم لوگوں کا باپ آ گیا ہے، جسے روز یاد کر کے سوتے تھے، آج وہ تم تینوں کے سامنے ہے۔ میں آئی۔ دفاتن وہ کھلکھلا کر پلٹی۔ میں جانے دوں گا تبھی تو آؤ گی۔ وہ دلکشی سے ہنس کر کہتا اس کی شال کے کونے کو ہاتھ میں جکڑ گیا۔ نور کی دھڑکنیں سینے میں اٹک گئیں، وہ مدھم سی سانسیں لیتی آسمان کو دیکھنے لگی۔ اسے کیا معلوم یہ خوفناک انداز میں برستی بارش اس پر نعمت کی بوند بن کر برسے گی۔ اس نے آنکھیں موند کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ جب پیچھے سے اس نے کونے کو کھینچا، وہ سمٹ گئی۔ میں آتی ہوں 2 منٹ، وہ منمنائی۔ دانت بھیگی شال کو ہاتھ میں لپیٹتا ہوا فاصلہ آہستہ سے مٹا رہا تھا۔ ویسے ہی نور کی دھڑکنیں بڑھتی جا رہی تھیں۔ اس کے چہرے پر گلابیاں سمٹ آئیں، وہ کانپنے کے ساتھ شرم سے لال ہو رہی تھی۔ گہری مسکراہٹ نے جب اس کے لرزتے سرخ لبوں کو چھوا، وہ حیا سے گلنار ہوتی اپنی ہنسی کو دانتوں میں دبا گئی۔ میں تمہیں سیکنڈ کی مہلت دوں تب جاؤ گی نا؟ اس کی گمبھیر بھاری آواز اس کے کانوں میں گونجی۔ نور نے آنکھیں ہی میچ لیں۔ کچھ یاد آ رہا ہے؟ وہ اس کے پیچھے آ کر اس کے ہاتھوں کو اپنے حصار میں لیتا جھک کر کان میں سرگوشی سے بولا۔ نور کی آنکھوں کے سامنے وہ منظر لہرایا جب پہلی بار چھت پر اسے داد ملا تھا، اور اس کے آگے وہ سوچ نہیں سکی۔ اس نے شال چھوڑ کر اس کے گرد آہستہ سے محبت کا حصار باندھنا شروع کیا۔ نور اس کے سینے سے لگی اپنی پشت پر محسوس کرتی اسے اپنے لب کاٹنے لگی۔ اس سے پہلے کہ وہ کوئی جسارت کرتا کہ ایک دم سے ٹھا کی آواز کے ساتھ ہی تیز دہاڑ کی مانند بجلی کڑکی۔ داد!
नूर की बुलंद चीख गूंजी, एकदम से पलटकर उसके चौड़े सीने में मुंह छुपा गई, खुद ही फासले मिटा गई। दांत की बोनी, वो सुकून भरे लहजे में कहता, अपना हसार उसके गिर्द बांधे उसे अपनी धड़कनों में महसूस करने लगा। कितनी तिश्नगी थी, कितनी प्यास, कितनी तड़प थी उसकी, और बिलाखिर आज वो सीने से लगी खड़ी थी उसके। दांत ने सख्ती से उसे अपने हसार में जकड़ा। वो खिलखिला कर कराही, तुम्हें अंदाजा नहीं मेरी शिद्दत का, शायद इसीलिए इतनी बहादुरी का मुजाहरा कर रही हो बोनी। उसका चेहरा थोड़ी से जकड़ कर ऊंचा किया। वो उस पर साया बनकर खड़ा था कि उसकी पनाहों में आकर वो बारिश की बौछार से महफूज हो गई थी। मेरे अलावा किसको होगा याद, वो जबान चढ़ा कर बोली। दांत ने उसकी जबान को देखते उसकी आंखों की भीगी पलकों को देखा। तुम ही तो भूल गई हो, वो मुंह बनाता हुआ बोला। कहाँ वो उसके पास आकर इतनी जुर्रत का मुजाहरा करती थी जो इतने माह बाद सामने आने के वो कर रही थी। नहीं भूली, उसने हल्का सा मुक्का उसके सीने पर मारते भराई आवाज में कहा। आह, मेरी बोनी इमोशनल हो गई। वो झुककर उसके गालों को लबों से छूता हुआ लाड से बोला। नूर को लगा अचानक उसके गाल पर किसी ने दहकते अंगारे रख दिए हों। कितना अचानक हुआ था ये जानलेवा हादसा कि वो संभल भी न सकी। जिस तरह तुम मुझे पहचानती हो, इसी का ही तो दुश्मन फायदा उठाकर दुनिया में वाहिद तुम्हें मेरे मुकाबले में लाते हैं। वो उसके गालों से लटों को हटाकर पीछे करता हुआ बोला। दुश्मन भी तो हमारी मोहब्बत से वाकिफ है। वो उसके कदमों पर अपने नंगे पांव रखती, उसके शानों को थाम कर उसके बिल्कुल करीब आ गई। आलिफ काफी दिलचस्पी से देखता उसके अगले कदम का मुंतजिर था कि नूर ने बारिश में भीगते उसकी गर्दन में बाहों का हसार डालकर खड़ी मुस्कुराने लगी। बच्चों के बाद तुम काफी बदतमीज हो गई हो मेरी बोनी। वो झुककर उसकी नाक को दांतों में दबाता बोला। नूर के कराहने पर कहकहाँ लगा गया। मुझ पर इल्जाम मत दें, आप बदतमीज हैं। मैं तो अपने शौहर के पास आई हूं, मैंने कौन सी बदतमीजी की है। नूर खुद पर इल्जाम से तड़प कर गुस्से में बोली। दांत महसूस होता अपने हाथ उसकी कमर से निकाल कर शॉल को उसके वजूद से अलग करने लगा। ये क्या कर रहे हैं? हलक तर करते नूर ने सहमे अंदाज में पूछा। वो मायनी खेजी से उसकी तरफ देखता, उस भीगी शॉल को दोनों के ऊपर डालकर अपनी बाहें वापस से उसकी कमर में बांध ली। नूर हक्का बक्का होंकों की तरह दोनों पर पड़े घूंघट के मानंद शॉल को देखने लगी। ये क्या है? वो हैरत से सर उठाकर शॉल को देखती बोली। लगता है तुम्हें अमल करके यकीन दिलाना ही पड़ेगा, वो कहता अचानक उस अंधेरे में उस पर झुका था और कमर में मौजूद बाजुओं को ऊपर किया, जिसके साथ ही वो ऊपर उठ गई। नूर की पूरी आंखें फैल गई। यही तसव्वुर किया था ना, उसे खूबसूरत हकीकत बना रहा हूँ, वो सरगोशी में कहता वापस से गालों से सिरक कर माथे तक आ गया। नूर ने उसके शिद्दत भरे लम्स को महसूस करते उसकी गर्दन को मजबूती से थाम लिया। तुम्हारा डर मुझे सीने में महसूस होता है बोनी। तुम क्या समझती हो मैं अनजान होता हूँ अपनी बोनी से? बस ये जान लो, दाऊद अलवी कुछ भी कर लेगा पर तुम्हारे दांत को कुछ नहीं होने देगा। उसे उसकी बोनी से कभी दूर नहीं कर सकता, बस ये बात दिमाग में बिठा लो। वो उसकी पुश्त सहलाता हुआ बोलने लगा, पर उसके लम्स से जो वो बेजान हो रही थी उसका भी अंदाजा था उसे। वो मुस्कुराया क्योंकि उसकी नॉन स्टॉप बोलती बोनी की बोलती बिल्कुल बंद हो चुकी थी। क्या हुआ, बोलो कुछ, वो हंसकर बोला। हमेशा साथ रहेंगे, वो कुछ ताखीर के बाद अपना तहफ़्फ़ुज़ बहाल करती हुई बोली। हमेशा तुम्हारे दिल में रहूंगा, वो जज्बात से बोझल लहजे में गोया हुआ। ये भी कोई कहने वाली बात है, वो किलकिलाई। सोचा तुम्हें बता दूं। वो उसे कमर से पकड़कर ऊपर उठाता हुआ शॉल उतार कर फेंकते गोल घुमाने लगा। यहाँ जानबूझ कर लाई है ना, वो उसकी पेशानी से अपनी पेशानी मिलाकर बोली। हाँ, खुद को सजा देने के लिए। वो कुछ कहता हुआ रुक गया। नूर ने चौंक कर देखा। कैसी सजा? क्या तुम सुसाइड करने वाले थे दाद? उसने धचके से पूछा। हा, अभी इतना भी बेवकूफ नहीं हुआ, उसने कहकहा लगाकर कहा। नूर ने शुक्र भरा सांस लिया तो फिर रूम में आ रहा था तुम्हें सरप्राइज करने कि तुम्हें रोते देख लिया था, वो उदासी से बोला। तो सजा कौन सी दी खुद को? नूर
ने इश्तियाक से पूछा। पहले सोचा वापस चला जाऊं। उसकी बात सुनकर नूर तड़प गई। फिर सोचा तुम्हें तकलीफ देना खुद को सजा देने के बराबर, तो यही सोचते तुम्हें ऊपर लाया ताकि तुम्हें डरा कर, तुम्हें तकलीफ देकर खुद को बे इंतहा तकलीफ दे सकूं। वो मासूमियत से बोला। नूर की हैरत से शदीद भारी पलकों तले गिरी होंकों की तरह आंखें फैलाकर उसे देखने लगी। हैं? ये भला क्या बात हुई? मुझे तकलीफ देकर खुद को अजियत दे रहे थे। वो तकरीबन इस ज्यादती पर चीखी। तुम नहीं समझोगी। हम ट्रेंड आशिक हैं, महबूब को तकलीफ देकर खुद को अजियत देते हैं। वो फखरिया मगर तंजिया बयान करने लगा। नूर को समझ नहीं आया वो समाज में बढ़ती कड़वी मगर मकरूह हकीकत को सामने रख रहा था जो आजकल के सस्ते आशिकों ने इस ट्रेंड को इख्तियार किया हुआ था, या सच में खुद की सर अंजाम देने वाली हकीकत बयान कर रहा था। पर उसका दांत कहाँ उसे तकलीफ दे सकता है, जरूर उसे तंग कर रहा है। वो सोच कर खिलखिलाई। तुम्हारे बच्चे उठ जाएंगे, चलो सस्ते आशिक। वो शर्मा कर हंसती हुई बोली। मेरे बच्चे या बोने? वो कहकहा लगा कर लुत्फ अंदोज होते हुए बोला। नूर ने खुबकी से घूरते उसके बालों को मुट्ठी में जकड़ा। कुछ भी, वो बोने नहीं हैं, बल्कि बड़े बड़े हैं, अपनी एज से ज्यादा बड़े बड़े। आप पर गए हैं। वो नीचे उतरती हुई बोली। दांत ने मसनूई हैरत का इजहार करते आंखें फैलाई कि क्या सच में वो मेरे जितने बड़े हैं? बिल्कुल, कोई शक? उसने नाक सुकेड़ते हुए कहा। उसको अपनी मासूम सी बोनी पर टूट कर प्यार आया कि वो किस दीदा दिलेरी से सामने खड़ी झूठ बोल रही थी कि उसके बच्चे बड़े बड़े हैं, ना कि उसके जैसे बोने। ना जी, हमें भला हमारी बोनी पर शक हो सकता है? वो आंखें घुमा कर बोला। नूर ने तिरछा हंसकर सर झटका। वही तो। मामा, अभी उसकी बात भी मुकम्मल नहीं हुई थी कि अचानक इस पुकार पर उसने सकते में मुड़ते हुए देखा। आह! अचानक एक फलक शगाफ चीख उसके हलक से बरामद हुई। गजब खुदा का ये कि उसी पल बिजली कड़की और नूरुल ऐन के जो रहे सहे औसान थे उन्हें भी छीन कर ले गई, जब उसकी नजर छाते तले कतार में खड़े दारिम अलीजे अलीना पर गई, जो घूर घूर कर उन्हें ही देख रहे थे। क्या हुआ? बहुत जब्त से काम लेते दांत ने अपना कहकहा दबाया और सीने में छुपी नूरुल ऐन के गिर्द हसार बनाते मोहब्बत से पूछा। हमारे बच्चे? वो रोती हुई फंसी आवाज में गोया हुई। हाँ हाँ हाँ, हमारे छोटे छोटे बच्चे। दांत ने कहकहा लगाते उसके जुमले की तसीह की। दाद, ये इतनी छोटी क्यों हैं? वो सिसकती हुई बोली। क्योंकि तारिम तो फिर भी सही, पीछे दोनों खड़ी गुड़िया जितनी, जिन पर नूर की नजर पड़ते ही चीख निकली थी, किसी हॉरर मूवी की गुड़िया ही तो लग रही थी। हाँ हाँ हाँ, जाने दाद, तुम भी तो ऐसी ही हुआ करती थी। वो हंसते हुए बोला। डैड, मामा ऐसे ही अलीजे अलीनी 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 अलीजे एमी से डर रही हैं। दारिम को जब अपने बाप की मौजूदगी का यकीन हुआ तो हंसते हुए सरशारी से बोला, जबकि पीछे वो दोनों अपनी दहशत पर खिलखिला उठी। हैरत की बात थी, कोई माँ अपने बच्चों से डर सकती थी, पर यहाँ तो केस ही उल्ट था। एक तो स्याह बरसती रात थी, ऊपर से बारिश में वो छोटी होने की वजह से अचानक से आकर कितार में खड़े हो जाएं तो किसका दिल नहीं फट सकता था। यहाँ तो फिर भी नूर थी जो अभी तक हौसले से खड़ी थी। किसी का कसूर नहीं, मेरी बोनी ही इस कदर मासूम है। वो उसकी कमर में बाजू डालकर उसे सख्त गिरफ्त में लेकर सीने में भींचता सरगोशी में बोलता, साथ ही भीगे कान की लौ को दांतों में जकड़ा कि वो तड़प उठी। दाद! उसके वजूद का सारा खून सिमट कर चेहरे पर आ गया। दिल की दुनिया जेर जबर होती उधम मचाने लगी। सीने में दुबका मोहब्बत का परिंदा सरशारी में चाहत की बारिश में भीगता आज उड़ान भरने की तैयारी में सीने की पसलियां तोड़ने की कोशिश में था। इस झूठ की सजा देना और इन दूरियों की तशनगी को मिटाना आज की इस बरसती बारिश की भीगी रात में होगा। इसीलिए जरा फुर्सत से खुद को संवारना। वो सरगोशी में कहता, मजीद कोई बेबाक सी जसारत करता। वो तड़प कर तंग हसार को तोड़ती हुई उससे दूर होकर अपनी शॉल ओढ़ने लगी।
डैडी, अली से अलीना ने रोते हुए अपने छोटे से गुलाब जैसे हाथ उसकी टांगों के गिर्द लपेटे। डैडी की जान, तुम तीनों की जगह यहाँ नहीं, यहाँ है। उसने नीचे बैठकर बारी बारी दोनों की पेशानी चूमते अपनी बाहें फैलाईं। हाँ हाँ हाँ, मेरी भी। तारिम हंसता हुआ छाता ऊपर करके दाद की बाहों में सिमट आया। तुम तीनों की मेरे बोने बोनिया। वो मुस्कुराकर उसे सीने में महसूस करने लगा। नूर ने दारिम से छाता लेकर खुद उन पर पकड़ लिया। चले रूम में, बच्चों को सर्दी लग जाएगी, नूरुल ऐन ने कांपती आवाज में कहा। अपने बच्चों को चूमता हुआ दाद उसे देखने लगा। हाँ, ये तो ठीक कहा। वो कुछ मायनी खेजी से बोला कि नूर समझकर सटपटा गई। मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था। जाएं इस बारिश में, कल जब बुखार होगा ना तो फिर मुझे मत कहिएगा। वो नाक सुकेड़ कर अपनी बौखलाहट दूर करने लगी। अच्छा, अगर मुझे बुखार हुआ तो तुम। दाद, कोई फजूल कोई मत कीजिएगा, आपके बच्चे नन्हे नहीं हैं, आपसे बड़ा दिमाग रखते हैं। वो गड़बड़ाहट में वार्न करने लगी, जिसको सुनते ही तीनों बच्चों ने खिलखिलाकर फिजा को महका दिया। होते क्यों नहीं, आखिरकार दाऊद आलिफ अलवी की औलाद हैं। अलीजे और अलीना को बाजुओं में दाएं बाएं उठाते उसने दारिम को पुश्त पर कंधे पे बिठाया और खड़ा हो गया। अब मैं छाता कैसे पकड़ूं? नूर ने उसके कद को देखते रूहानसी होकर कहा। हाँ हाँ हाँ, क्या तुम भी आना चाहती हो? वो उसे देखकर बोला। नूर सटपटा गई। मॉम, आप मुझे दे छाता। दारिम ने एक हाथ दाद की गर्दन में हाइल किया, दूसरे से नूरुल ऐन से छाता ले लिया और दाद ने अलीना के गाल चूम कर उसे नूरुल ऐन के हवाले करते अपना वो बाजू नूर की कमर में डालकर उसे पास कर लिया छाते में। वाओ, ब्यूटीफुल कंप्लीट फैमिली, दारिम ने देखते खुशी से चहकते हुए कहा। डैडी सिर्फ मेरे हैं। अलीजे का गुस्सीला मूड अपने बाप को देखकर ऑन हो गया था और उसकी इस दीदा दलेरी पर अलीना रोहान से अपनी माँ को देखने लगी। मॉम, मेरे भी है ना डैडी। वो शायद कुछ शाय थी, तभी अपने बाप को देखने से गुरेज करती अपनी माँ के कान में कुसर पुसर करने लगी। उसकी सरगोशी पर दाद ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। एक खूबसूरत सा एहसास उसके वजूद में जागा। क्या उसकी ये बेटी एक खरगोश जैसी सहमी हुई बोनी थी? वह सोच कर कहकहा लगा उठा। हंसना बंद करें दाद और जल्दी चलें, सुबह बुरहान भाई के घर भी जाना है, नाश्ता भी वहीं मिलेगा। नूर उसे घूरती हुई बोली। दोनों ने कदम साथ बढ़ाए। वो क्यों भला? मैं तो आज लंबी तान कर सोऊंगा, बड़ी थकान है। शादी से पहले का एग्रीमेंट तो याद होगा। वो कुछ मायनी खेजी से बोल रहा था। नूर के लिए तो हमेशा से उससे बात करना मुश्किल होता था, कुछ भी हो बात चाहे, पर वो फौरन अपनी मतलब की तरफ चला ही जाता था, ना माहौल का लिहाज ना वक्त का। कुछ नहीं याद मुझे। भाई के हाथ में फ्रैक्चर हो गया है, मुझे जाकर सुबह नाश्ता बनाना पड़ेगा, वरना उन्हें बेचारे को ही बनाना पड़ेगा। वो सोच कर हौल उठी। एक मिनट, फ्रैक्चर भाई के हाथ में? क्यों, कैसे, क्या हुआ भाई को? वो ठीक है? सीढ़ियां उतरते दाद ने सुनकर ही अपने भाई के बारे में सवालात की बौछार कर दी। रिलैक्स। एजाल की पैदाइश के बाद फेरी ने बताया मुस्कान को कि भाई ने स्विट्जरलैंड में किसी अंग्रेजन को हाथ दिया था, बल्कि उसके साथ नाश्ता भी किया था। तो वो बताकर खामोश हो गई। तो मिसी ने उनका हाथ तोड़ दिया? दाद ने आगे का जुमला पूछा। बस थोड़ा सा फ्रैक्चर है, डॉक्टर ने कहा जल्दी ठीक हो जाएगा, ज्यादा टेंशन की बात नहीं है, काफी दिन हुए हैं। वो याद करके खुद ही दहल रही थी, पर उसे समझाने लगी। हाँ हाँ हाँ, अब भाई को अंदाजा हो गया होगा किससे दिल उलझाया है। दाद का कहकहा पूरे घर में गूंज उठा। नूर के साथ उसके बच्चे भी खिलखिलाए अपने बाप को देखकर। अब तो चलना पड़ेगा सुबह, पर कुछ लेट शेट हो जाएगा। रूम में आकर वो उसके भीगे सरापे को देखता बोला। जल्दी से चेंज कर लें, सब सर्दी लग जाएगी। उसकी नजरों से मुतगैर होती वो निगाहें फेर कर कपड़े निकालने लगी। मॉम, छोड़ें, यहाँ आ जाए ना। दाद को हीटर ऑन करते देखकर दारिम भागता हुआ अपनी माँ का हाथ पकड़कर बेड की तरफ खींचने लगा, जहां तकिए समेट कर अलीना अलीजे उन पर चढ़कर बैठी थी। तुम लोग ना करो चेंज, मैं तो कर रही हूँ, मुझे सर्दी लग जाएगी। वो उन्हें घूरती हुई वापस से अलमारी की तरफ मुड़ी कि उसी वक्त ही आछू की आवाज रूम की फिजा में गूंजी। चारों ने चौंक कर उसके सिमत देखा, जो आंखें फैलाकर उन्हें ही देख रही थी। हाँ हाँ हाँ, अब हो गई, आ जाएं।
دارم کہاں لگاتا ہوا اسے بیڈ کی طرف کھینچنے لگا۔ نور نے شکایتی نظروں سے داد کو دیکھا جو اپنی بیٹیوں کی پھولی گالوں کا بوسہ لیتا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ڈیڈ آپ کہیں نا، دارم نے روٹھے انداز میں اپنے باپ کو مخاطب کیا۔ ڈیڈ کی جان، تمہاری موم کو میرے پاس ہی آنا ہے، کرنے دو اسے اپنی منمانی، وہ معنی خیز لہجے میں گویا ہوا۔ نور کی پلکیں بھاری ہو کر جھک گئیں، اس کا چہرہ شرم سے تپ اٹھا۔ سچی ماما، آپ ہمارے پاس نہیں ڈیڈ کے پاس جائیں گی؟ دارم نے روٹھے انداز میں کہا کہ اتنی جلدی پارٹی بدل دی اپنے شوہر کو دیکھ کر ہی۔ نور اس کی آنکھیں پڑھ کر سٹپٹا گئی۔ میں تمہارے پاس آ رہی ہوں، باقی کسی کے پاس نہیں جانا، وہ ناک بھویں سکیڑ کر کہتی دارم کو باہوں میں بھر کر بیڈ کی طرف بڑھی۔ دارم نے یاہو کا نعرہ لگایا جبکہ اسے دیکھتے دانت نے نامحسوس انداز میں اس کے لیے اپنے پہلو میں جگہ بناتے نظروں کا اشارہ کیا اور انجان بن گیا۔ نور کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئیں، پر اس کی پکار کو وہ ٹھکرا بھی تو نہیں سکتی تھی۔ جیسے آج وہ دل کی پکار پر آ گیا تھا تو وہ کیسے اس کی پکار کو ٹھکرا دے۔ اب ہم پارٹی کریں؟ دارم باری باری اپنے ماں باپ کے گال چومتا گویا ہوا۔ ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہا تھا۔ اپنی ماں کو ڈھونڈنے نکلے تھے برستی بارش میں، آنکھیں کھلتے ہی باپ کو بھی پایا تھا۔ انہیں جیسے دو جہان کی خوشیاں سمیٹ کر رب نے جھولی میں بھر دی تھی، کیونکہ ماں باپ ہیں ہی ایسا خزانہ جو رب کی طرف سے دیا ہوا ایک انمول تحفہ ہے۔ اولاد کو صحیح راہ پر چلانے والے اندھیرے میں چمکتے جگنو، وہ دونوں اپنے بچوں کو دیکھتے ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ اس کی آنکھوں کی سرشاری بتا رہی تھی کہ وہ کامیاب ہو کر لوٹا ہے۔ نور دائمی خوشیوں کی دعا مانگ کر آمین کہتی، آسودگی سے مسکرا کر اس کے چوڑے شانے پر سر رکھتی، اپنے بچوں کی معصوم سی خواہشات سننے لگی جو اپنے باپ کے گوش گزار کر رہے تھے کہ اب انہیں یہ سب کچھ کرنا ہے، اب انہیں یہاں لے کر جانا ہے ان کے باپ کو، کیونکہ اب انہیں بتانا ہے ان کی فیملی مکمل ہو گئی ہے، رب نے ان کا باپ انہیں لوٹایا ہے۔ بونی، وہ سرگوشی میں بولا۔ وہ بھی اس کے انداز میں بولی۔ پہلے نوافل ادا کریں گے۔ وہ شکرانہ ادا کرنا چاہتا تھا جو نور العین بھی چاہتی تھی۔ پھر خاموش ہو کر سو جائیں گے کیونکہ صبح کی بہت لمبی چوڑی لسٹ دماغ میں آ رہی ہے۔ وہ کترا کر اس کی بات گول کر گئی۔ ہاں ایسے کیسے؟ داد کہا لگا کر بولا۔ نور العین کا چہرہ تمتما اٹھا خوشیوں سے، اس کے کہے کے ساتھ 3 معصوم جل ترنگ ہنسی کی کھلکھلاہٹیں بھی شامل تھیں۔ بارش بوند بوند بن کر برس رہی تھی، آسمان نیلا ہو کر اندھیرے سمیٹتا اجالوں کی طرف محو سفر رہا۔ خوشیاں ان کے گرد تتلیوں کی مانند رقصاں تھیں، اور یہ سب اس رب کی نعمتیں تھیں جو رحمان رحیم ہے۔ اب تو سو جائیں۔ نہیں، ابھی تو رات باقی ہے، ابھی تو محبوب کی سننا باقی ہے۔ اسے وہاں سے بھاگنے کے لیے پر تولتے دیکھ کر داد نے جھپٹ کر اس کے بازو میں گرفت ڈالی۔ داد، اٹھ جائیں گے ہمارے بونے، وہ اسے پاس کرتا اس کے لبوں پر انگلی رکھ کر سرگوشی میں بولا۔ داد، منمنا کر نور نے شرماتے اس کے کندھے میں چہرہ چھپا لیا۔ وہ ہنس کر اسے سمیٹ گیا۔ وہ ایک خوبصورت سیاہ رات کا جانے کون سا پہر تھا جب وہ آنسو صاف کرتی آنکھیں موند کر سونے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ سارے لوگ خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے، وہیں اسے وہ شدت سے یاد آ رہا تھا۔ داد بھی لوٹ آیا تھا، درکا بھی چلی گئی تھی، عارف گیا اور واپس آ گیا، پر نہ آیا تو وہ جانے کس غلطی کی سزا دے رہا تھا اس وقت میں جہاں اسے اس کی سخت ضرورت تھی۔ اس کے انتظار میں وہ 1 ماہ بھی گزر گیا تھا، چپکے سے نظروں کے جھپکتے ہوئے، تاکہ وہ اس کی شہزادی نہ روئے، پر وہ کیسے نہ روتی؟ اس کے بغیر تو لمحہ بھی صدی لگتا تھا، پھر وہ کیوں ان دن اور ماہ کا احساس نہیں کر پاتی؟ آج وہ اپنے بیٹوں کے سونے کے بعد اس کی یاد میں خوب روئی تھی، بے آواز کہ اس کے سوا کوئی جان نہ سکے کہ وہ اس کا عشق اسے سزا دے رہا ہے۔ اس کے پاس نہیں، اسے رلا رہا ہے عالم، جو ایک آنسو بھی اپنی عین کی آنکھوں میں برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ آج اس کی عین رو رہی تھی۔ اس کے گلاب جیسے گالوں پر میٹھے میٹھے آنسوؤں کے نشان تھے، بکھرے بال، سرخ ناک، گلاب پتیوں جیسے لب جنہیں دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا
वो दांतों के बीच रखकर उन पर सितम ढाती रही है। वो सहर अंगेज हुस्न के साथ बेखबर सोई हुई थी, पर उसका चेहरा कुछ वक्त पहले की सारी तहरीर वाज़िया बता रहा था कि उस पर क्या गुजरी है कुछ लम्हे पहले। वो आदी नहीं थी उसके बगैर यूं कई माह तन्हा गुजारने की, पर सैर उसे मजबूर कर रहा था। उस मासूम सी जान पर जो उसके साए तले सांस लेने की आदी थी, बल्कि वो तो उसकी आदी थी, उसके लम्स, उसके एहसास, उसकी मोहब्बत, चाहत, जुनून की। वो उसे खुद का आदी बना चुका था। जैसे कोई इंसान नशे का आदी हो जाए और उसे नशे के बगैर उसका लम्हा गुजारना मुश्किल तरीन हो जाए, वैसे ही ऐन का हाल था। ऐसे इंसान से उसका नशा दूर रखना उसकी जान लेने के बराबर था। यही तो उसका हाल था। जरा जरा सी बात पर आंखें झलकने के लिए बेताब हो जाती। अब तो समिया को भी सख्त गुस्सा था उस पर। कुछ ही दिन तो रह गए थे उसकी डिलीवरी में, और ऐसे हाल में उसका दूर रहना ऐन से क्या ये ठीक था? शहजादी, एक गहरी मुस्कुराहट ने उसके अनाबी लबों को छुआ। वो सियाह 3 पीस सूट में मलबूस ब्लैक ही शूज पहने मुतबस्सिम निगाहों से उसके तौबा शिकन सरापे पर नजरें डालता उंगली उठाकर उसके गालों पर बिखरी उन जुल्फों को उससे दूर करने लगा जिनका छूना भी उसे गवारा न था। उसके नज़दीक उसकी जुल्फें उसकी गर्दन गालों पर आकर बहक जाती थीं, और उनकी ये गुस्ताखी किसी तौर भी सैर आलिम को मंजूर नहीं थी। वो झुककर उस पर अपना लम्स छोड़ता कि यकलख्त नज़रों में तबस्सुम की जगह सर्द तासुरात ने ले ली। वो उसके दाएं बाएं लेटे हुए थे। जुर्रत ये कि उनके रुखसार उसकी शहजादी की हथेली तले थे। वो काफी गहरी पुरसकून नींद में थे। मुख्तसरन माहौल यूं था कि वो अपनी माँ को हसार में लिए हुए सोए थे, या यूं कहा जाए कि वो सैर आलिम की बीवी को अपने कब्जे में लिए सो रहे थे। तो गलत था ना ये? उसने एक गहरा सांस भरकर रूम में एक निगाह दौड़ाई, फिर से वापस आकर दोनों पर रुक गई। बहुत खूब। दांत पीस कर वो गुस्सा दबाने की कोशिश में बोला, मतलब उसकी गैर मौजूदगी में उसकी बीवी को अपने कब्जे में लिए हुए थे। जरा सा भी अपने बाप का डर नहीं था उनके सीने में। दुनिया डरती है सैर आलिम से। उसके घर के लोग उसकी बीवी को हड़प रहे हैं। वाह! वो अपनी दाढ़ी पर हाथ फेरता किस जब्त से खड़ा था। वो तो उससे ही कोई पूछता, ये आए कैसी जमीन पर, लाए क्यों गए? वो लब भींचते सोच रहा था। सिर्फ 2 मिनट लगे उसे माहौल को तरतीब देते हुए। सबसे पहले तो उसने दरवाजा खोला, दूसरे पल दोनों को बाजुओं से पकड़े हुए वो दरवाजे के बाहर छोड़कर डोर लॉक करता हाथ साफ करने लगा, जैसे रूम की सफाई करके गंद कीचड़ बाहर उछाला हो। सुबह जब आंख खुलेगी ना दोनों की, तो समझ जाएंगे शहजादी का शौहर, उनका बाप पहुंच गया है। वो लॉक डोर को देखता तमस्कुर उड़ाती मुस्कुराहट के साथ सोचकर कोट हैंग करता वॉच निकाल कर टेबल पर रखने लगा। उसकी आंखों में एक बार फिर तबस्सुम आ गया। वो मुबहम सी मुस्कुराहट के साथ गुलाबी आतिशी ड्रेस में सोई हुई अपनी बीवी को देख रहा था। उसकी झुकी पलकें, मध्यम उठती गिरती मदहोश करती सांसें, धड़कनों के जलतरंग साज, माथे पर नन्हे पसीने के कतरे इस बात का वाज़िया सबूत था कि वो जान गई है उसका शहजादा पहुंच चुका है। मजबूत भारी कदम जिनकी धमक हूर को सीने में महसूस हो रही थी, वो उसकी तरफ उठ रहे थे। उसकी पलकें ना चाहते हुए भी तेजी से लरसने लगी। वो आंखें मीच चुकी थी, खुश्क लबों पर अपनी जबान फेरी ही थी कि पास से उठती कलोन की खुशबू के साथ उंगली के लम्स ने उसके लबों को छुआ। ब्यूटी, वो सरगोशी में बोला। हवाओं के रुख, आसमान के चांद ने भी गवाही दी कि वही ब्यूटी थी उसकी। वही थी बीस्ट की ब्लाइंड ब्यूटी, तभी तो बीस्ट के पास थी। याद किया है मुझे? उसके मिटे आंसुओं पर उंगली फेरते हुए वो बोला था। हूर ने पट से आंखें खोली। आलिम, उसने अपने बेटों को याद करते मजामत की, पर वो उसके हाथ थाम कर लबों से लगाते हुए बोला, वो बाहर हैं। उसकी गर्दन में गहरे सांस भरते वो सरगोशी में बोला, और हूर की तो जैसे बोलती बंद हो गई थी उसकी दहकती सांसों को महसूस करते। कैसी हो? उसके गाल को सहलाकर वो बोला। हूर ने पलकें उठाकर सुर्ख आंखों से उसे देखा। आपसे मतलब? वो खुफकी से बोलती डुबडुबाती आंखें घुमा गई। वो
اس کا شکوہ سمجھتا تھا اور جانتا تھا وہ حق پر ہے، پر وہ اسے کیسے بتائے؟ وہ سکر کی تلاش میں اسے ڈھونڈنے گیا تھا، اس سکر کو جو اندھیرے میں آیا اور اس کی طوفانی سیاہ رات میں خاموشی سے چلا گیا۔ این، وہ اس کے چہرے کو اپنی طرف کرتے انگلیوں کے پوروں کو سہلانے لگا۔ کہاں تھے آپ؟ وہ بھیگی آواز میں بولی۔ تمہارے دل میں، اس نے مسکرا کر جواب دیا، جس میں سیکنڈ لگا اس کے لبوں کو مسکراہٹ کے چھونے سے۔ وہ تو مجھے پتا ہے، اصل میں کہاں تھے آپ؟ اس کے پاس آنے پر ہوٹ نے انگلی اٹھا کر بغیر ہچکچاتے ہوئے اس کے نشان پر لکیر بنائی جو کہ اس کا حق تھا۔ کیا پھر نکل میں دل میں بسائے بیٹھی ہو؟ وہ مصنوعی گوری سے نوازتے ہوئے گویا ہوا ہوٹ نے حیرت سے دیکھا اور پھر اپنے سوال پر غور کیا۔ ہاں ایسا تو نہیں، میرا مطلب آپ کا کام تو ختم ہو گیا، تو پھر کہاں تھے؟ وہ کھلکھلا کر ہنستی ہوئی تصحیح کرنے لگی۔ کیا کام ختم ہو جاتا تو میں اپنی بیوٹی سے دور رہ پاتا؟ اس نے سنجیدگی سے سوال کرتے اس کی کمر میں بازو حائل کیا اور بہت آہستگی سے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ وہ تو آپ خود سے پوچھ لیں، وہ شرما کر کہتی اس کے سینے میں چہرہ چھپانے لگی۔ اس کی ادا پر وہ کھل کر ہنسا۔ بہت خوب، ہاں؟ اس نے اس کے سیاہ بالوں پر بوسہ دیا۔ ویسے آپ کے لیے تعریف کرنی ہے انگلش میں، وہ شرمائی سی جانے کیسے یہ الفاظ ادا کرنے لگی۔ عالم فوراً سے سنجیدہ ہوا۔ ایسا تو کوئی الفاظ نہیں سکھایا جس سے وہ اس کی تعریف کر سکے، پھر یہ کیسی انگلش تھی جس میں اس کی تعریف کی جا رہی تھی؟ اس کی آنکھوں میں اس انجان سے وجود کے لیے یکدم ہی غصہ ناگواریت پھیل گئی، جس نے اس کی غیر موجودگی میں اسے انگلش سکھانے کی جرت کی ہوگی۔ بولو؟ اسے خاموش دیکھ کر ہوٹ نے سر اٹھاتے اسے دیکھا۔ جواباً عالم نے اسبات میں سر ہلاتے اس کی تھوڑی پر انگلی پھیری۔ میرے شوہر نما کریچر، وہ کہہ کر کھلکھلاتی ہوئی اس کے سینے میں واپس منہ چھپا گئی۔ کتنی بےتاب تھی وہ اسے یہ سنانے کے لیے۔ اب جانے اس کا ریئیکشن کیا ہوگا، پر اس نے تو دل کے تہ خانوں سے تعریف کی تھی، مگر عالم کے کانوں میں فقط ایک ہی آواز گونج رہی تھی، کریچر۔ کس نے سکھائی تمہیں یہ تعریف؟ کافی تحمل سے سوال پوچھا گیا۔ اس کے اندر کے حیوان کی دھاڑ مچلنے لگی تھی، پر وہ اپنی عین کے سامنے ضبط سے موجود تھا۔ ہی آپ کو نہیں سمجھ آئی نا؟ وہ کھلکھلائی۔ آئے گی بھی کیسے؟ آپ نے کبھی بولا ہی نہیں نا، نہ ہی آپ کو ایسی تعریف آتی ہے۔ یہ فاتح کی انگلش ہے، میرے فاتح کی۔ آپ کو تو ایسی انگلش آتی ہی نہیں، نہ ہی آپ بولتے ہیں، کیونکہ یہ صرف فاتح بولتا ہے، اور میکال نے بتایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ شوہر نما اچھے انسان، جیسے میرا فاتح آپ کو بولتا ہے باپ نما کریچر، مطلب اچھے انسان۔ وہ معصومیت کی حدیں پھلانگتی ہوئی فخریہ اپنے بیٹے کی قابلیت اسے جتا رہی تھی، اور وہ دونوں دروازے پر ہی تو موجود تھے۔ عالم نے ایک خاموش نظر اپنی بیوی کے مسکراتے چہرے پر ڈالی اور دروازے کو دیکھا۔ یہ اس کی اولاد تھی، اس کا اپنا خون، جو اپنے باپ کو کریچر بول رہی تھی، اس کی اولاد۔ وہ اس کے معصوم چہرے کو دیکھتا خود سے سوال کر رہا تھا۔ باہر روم کے سامنے ہاتھ سر کے نیچے رکھے لیٹے فاتح کا کہا روم میں گونجنے لگا تھا۔ یہاں کوئی دارالامان نہیں ہے؟ وہ غصے سے بولا۔ حور حیرت سے اسے گرجتے دیکھنے لگی۔ دونوں کی ہمت کیسے ہوئی اس کی بیوی کو انگلش پڑھانے کی؟ وہ جھٹکے سے بیڈ سے اترا۔ عالم؟ حور العین کا دل دھڑکا۔ اگر ہوتا تو اس وقت آپ میری ماں کے روم میں نہ ہوتے، وہ بے نیازی سے کہتا خود اٹھ کر میکال کے پاؤں کو پکڑے گھسیٹتا ہوا وہاں سے لے جانے لگا۔ ابھی سعید دروازے تک ہی پہنچا تھا کہ روم کی فضا میں ایک مدھم سی کرہ گونجی، پر عالم کا دل دھڑکا گئی۔ وہ چونکا اور بغیر تاخیر کیے مڑتے ہوئے بیڈ کو دیکھنے لگا، جہاں اس کا چہرہ سرخ تمتما اٹھا تھا۔ عالم؟ ابھی وہ اس تک پہنچا بھی نہیں تھا کہ ایک بار پھر وہ چیخ سے تڑپ کر اٹھ بیٹھی۔ عالم؟ وہ ہچکیاں بھر کر چیختی اسے بلانے لگی۔ این؟ وہ ایک ہی جست میں سارا فاصلہ سمیٹ کر اس تک پہنچا اور بازوؤں سے پکڑ کر اسے سینے میں بھینچا۔ عالم چلیں۔ وہ سسکیاں ہچکیاں بھرتی اچانک سے پسینے میں نہا گئی تھی۔ اوکے چل رہے ہیں، ریلیکس۔ وہ گھبرا کر اسے باہوں میں بھر کر اٹھا۔ موم؟ فاتح گھبرا کر اپنی ماں کی چیخ سنتا روم کی طرف بڑھا۔
میکال کی لات جو اس کے ہاتھوں میں تھی جیسے ہی زور سے زمین پر گری، میکال بھی کراہ کے ساتھ ہی گھبرایا ہوا فوراً سے اٹھ بیٹھا اور اب رونے کی تیاری پکڑنے ہی والا تھا کہ خود کو روم سے باہر راہداری میں دیکھتے حیرت سے آس پاس دیکھنے لگا۔ موم، ماما! اس نے گھبراتے ہوئے ہڑبڑا کر ماں کو پکارا اور سیدھا ہو کر اٹھ کھڑا ہوا، پر سیڑھیاں اترتے ننگے پیر ڈیڈ اور اس کے آگے بھاگتے فاتح کو دیکھ کر وہ خود بھی بوکھلا گیا تھا۔ ڈیڈ، ماما کو کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ وہ حیرت سے بولتا ان کے پیچھے بھاگنے ہی والا تھا، دفعتاً باپ کے ننگے پاؤں کا خیال آیا۔ وہ سیدھا روم میں بھاگا اور وہاں سے عالم کے شوز، موبائل، کوٹ، واچ کے ساتھ حور العین کا دوپٹہ اٹھا کر واپس سے باہر کو بھاگا۔ ماما کو کیا ہوا فاتح؟ وہ ہاپتا کانپتا جب صحن تک آیا تو وہاں فاتح گاڑی ڈرائیور سے نکلوائے ڈور اوپن کیے کھڑا تھا۔ معلوم نہیں، جلدی بیٹھو اندر۔ اس نے دوسری طرف پچھلی سیٹ کی جانب اشارہ دیا۔ میکال سر ہلا کر ساری چیزیں گود میں لیے پیچھے بیٹھا اور فاتح فرنٹ سیٹ پر۔ گاڑی چلاؤ، جلدی سے ہاسپٹل چلو۔ حور العین کو گود میں لیے وہ پچھلی سیٹ پر بیٹھتا دھاڑ نما گرج کے ساتھ ڈرائیور سے بولا، یس سر۔ ڈرائیور بوکھلا کر سیٹ پر بیٹھا اور اگلے ہی لمحے جہاز کی سپیڈ سے گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ آپ نے ڈاکٹرز گھر پر کیوں نہیں بلائے باپ؟ فاتح غصہ دبائے اپنے باپ کو مخاطب کیا۔ باپ کے بچے، شٹ اپ، یہ وہ معاملہ نہیں ہے۔ عالم نے سنتے ہی غصے سے گرج کر کہا۔ وہ مٹھیاں بھینچ گیا۔ پھر کیسا معاملہ ہے؟ ہر بار تو موم کو کچھ ہوتا ہے تو ڈاکٹرز کا میلہ لگا دیتے ہیں۔ اس بار وہ چیخ رہی ہیں اور آپ بغیر ڈاکٹرز کو اٹھوانے کے ان کی طرف بھاگتے جا رہے ہیں۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا، خود ہی اڑ کر سارے شہر کے ڈاکٹرز کو اٹھوا کر لے آئے۔ عالم نے کافی ضبط سے اس فتنے کو دیکھا جو اس کے گرم دماغ کو مزید تیل ڈال کر بھڑکا رہا تھا۔ چپ، بس پہنچ رہے ہیں۔ وہ اس کے ماتھے کا پسینہ صاف کر کے محبت سے بولا۔ حور العین نے غصے بھری سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا۔ کیسے چپ ہو جاؤں؟ آپ کی وجہ سے ہوتا ہے سب، وہ بھیگی آواز میں گر رہی۔ اس خطرناک سچویشن میں بھی اس کی معنی خیز بات پر عالم کا بے ساختہ کہا گونجا، ہاں ہاں ہاں، بس یہ آخری بار تھا، اب کچھ ایسا نہیں ہوگا۔ میکال حیرت سے کبھی اپنی ماں کو دیکھتا تو کبھی اپنے باپ اور بھائی کو۔ یہ تو سمجھ آتا تھا بھائی کی باپ سے نہیں بنتی، اسی لیے غصہ ہو رہے ہیں، پر موم، وہ تو ڈیڈ کے خلاف ایک لفظ بھی برداشت نہیں کرتی، پھر آج؟ اپنی پھپھو کو کال کرو، عالم نے میکال کو کہا۔ وہ سر ہلاتا ہوا جلدی سے موبائل نکالنے لگا۔ حور العین عالم کے چہرے کو دیکھنے لگی اور عالم نے ہاتھ بڑھا کر اس کے گال کو چھوا۔ وہ سسکی بھر کر لب دانتوں میں دباتی آنکھیں میچ گئی۔ لان میں بھاؤ بھاؤ کرتا پپی اپنے بیوی کیٹی اور بچوں کے ساتھ نکلتا پریشانی سے یہاں وہاں ٹہلنے لگا تھا۔ سب ہی بےتاب ہو اٹھے تھے اس کی تکلیف پر۔ یہ جانور جو اس کا اپنا دوست تھا وہ بھی تڑپ سے یہاں وہاں بھاؤ بھاؤ کر کے پریشان حال میں ٹہل رہا تھا۔ این، یہ صبح کا خوبصورت پہر تھا جب اس کے کان میں گمبھیر سرگوشی گونجی تھی۔ حور العین نے اپنی مندی مندی بھاری پلکوں والی آنکھوں کو وا کیا تو سب سے پہلے نظر آنے والا چہرہ اس کے ہم سفر شریک حیات کا تھا۔ وہ مسکرا دی، گہری مسکراہٹ۔ عالم، اس کے لہجے میں گنودگی کے عنصر شامل تھے۔ وہ ابھی گنودگی کے حصار میں قید تھی جس سے اس کی سرگوشی کھینچ لائی تھی۔ صبح بخیر زندگی، وہ اس کے کان میں بولا۔ حور العین نے آسودگی سے مسکراتے اس کے ہلتے ہوئے گھنی مونچھوں تلے لبوں کو دیکھا۔ ہماری زندگی، وہ لہجے کے بھاری پن سے بولی، جبکہ کانوں میں عالم کی رات والی ڈاکٹرز پر دہاڑیں یاد آئیں تو مسکراہٹ بکھر گئی۔ میری زندگی میری آنکھوں کے سامنے ہے، وہ اسے آنکھوں میں جذب کرتے گویا ہوا۔ حور ہنسی، یہ بھی کوئی بتانے والی بات تھی؟ بھلا سید عالم کی زندگی وہ خود ہی تو تھی، اس میں تو کوئی شک نہیں تھا۔ ہاسپٹل کے بیڈ پر پڑی وہ اس کے گود میں سر رکھے لیٹی ہوئی تھی، جبکہ سامنے کھڑی 3 نرسیں اس کے ہاتھوں میں لگی ڈرپس وقفے وقفے سے چیک کر رہی تھیں۔ ویٹ اے منٹ شہزادی عالم۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور کھلکھلاتا ہوا دانت روم میں داخل ہوتے ہوئے گویا ہوا۔ حور کے ساتھ ہی عالم نے بھی چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ یہ رہی ہم سب کی زندگی۔
हूर या आलिम कुछ कहते तभी उसने नूर, मुस्कान, समिया, आरिब, बुरहान के दायरे की सिमत इशारा किया। आलिम मुस्कुरा दिया जबकि हूर नासमझी से देखने लगी। ये क्या आलिम? वो नासमझी से आलिम से इस्तफसार करने लगी। ये नहीं, ऐनुल हूर। वो उसका गाल सहला कर बोला। हूर चौंक उठी और फिर से गर्दन घुमाकर सामने देखा जब आलिम ने उसके पीछे से जरा सा सहारा दिया और वो सामने दायरा तोड़कर साइड हुए। तब सामने ही नमूदार हुआ मंजर उसका दिल धड़का गया। ये ऐनुल हूर? वो सामने देखती सरगोशी में बोली। हाँ, हमारी ऐनुल हूर। वो झुककर उसके माथे पर बोसा देता तायद करने लगा जबकि हूर की नजरें सामने साकित थीं। टूटे हुए दायरे से नमूदार होते फातेह की बाहों में सफेद कंबल में लिपटी हुई वो गुलाबी सी गुड़िया उसकी बाहों में गहरी नींद में सोई हुई थी। हूर की धड़कनें बेसाख्ता तेज हुईं। उसकी रंगत जर्द पड़ने लगी। क्या हुआ ऐन? वो उसकी हालत देखता परेशान उसके हाथ सहलाने लगा। हूरी? बुरहान, मुस्कान, नूर, दाद, समिया, आरिफ सब लपक कर उसके बेड के पास आए। मॉम, आर यू ओके? फातेह उसके हसार में ऐनुल हूर को डालता हुआ घबराहट से बोला। ये ऐन क्यों? इसकी आंखें? वो कहती खौफजदा होकर फूट फूट कर रोने लगी। कहीं उसकी बेटी का नसीब तो एक और ब्लाइंड ब्यूटी का नहीं? दहशत के बिच्छू, सांप उसके वजूद को काटने लगे। वो अपने पास पड़ी अपनी बेटी को आंखें फैलाकर देख रही थी और वो सब उसे। किसी ने कुछ कहना चाहा भी तो आलिम ने खामोश करवा दिया और ना ही खुद जवाब दिया। जाने कैसे एक आंसू ऐन की आंख से लुढ़क कर पास पड़ी उसकी बेटी की आंखों में जाकर गिरा। उसकी हल्की लरसती पलकों को देखकर हूर ने वहशत ज़दा होते आलिम को देखा और सब ने हुरुल ऐन को। अपनी माँ के पास खड़े अब्दुल गनी ने सख्ती से उनका हाथ थाम लिया। उसकी मासूम सी धड़कनें जाने क्यों उधम मचाने लगी थीं। वो ये जानता था कि ये अब आंखें खोलने वाली, सबके दिलों को थाम कर साकित करने वाली नन्ही सी हूर उसके पास ही आने वाली थी। आलिम? उसका दिल बैठा जा रहा था जैसे समुंदर की अथाह गहराइयों में डूबने लगा हो। खुद देख लो, वो मोहब्बत से बोला। उसने उंगली उठाकर उन लरसती पलकों के सामने घुमाई। हुरुल ऐन के साथ ही सबका दिल धक धक कर रहा था। नूर ने तो खौफ से उस लम्हे आंख ही मीच कर दाद का हाथ मजबूती से थाम लिया था। मुस्कान ने बुरहान का बाजू पकड़ा। जाने क्यों उसका बेदिल धड़कने लगा था और वजह बहुत वाज़ेह थी कि अगर वो ब्लाइंड हुई तो हुरुल ऐन टूट कर बिखर जाएगी। और क्या मुस्कान अपने बच्चे को टूट कर बिखरते देख सकती थी? धक से उसका दिल जैसे डूबा जब उन साकित झील आंखों में कोई हलचल नहीं मची। ऐन के आंसू बिखरने लगे उसकी गालों पर। वो रोने लगी थी बेआवाज, पर किसी ने उसे दिलासा नहीं दिया। उसने शुश्तर होकर आलिम को देखा जो मुतबस्सिम निगाहों से उसे ही देख रहा था। हुरुल ऐन का दिल धड़का। कुछ तो था। वो लब भींच कर सबको देखने लगी और सभी तो उसे देख रहे थे, यहाँ तक के छोटे फातेह, मिकाल समेत। उनकी निगाहों, मुस्कुराहटों ने उसके अंदर फिर से तवानाई भर दी। वो मुस्कुरा उठी और फिर से अपनी बेटी की जानिब मुतवज्जा हुई ही थी कि कांप सी गई, क्योंकि वो झील सी आंखें उसके चेहरे पर ही टिकी थीं। आलिम, ये मुझे देख रही है? उसकी लरसती आवाज़ हॉस्पिटल के रूम की साकित फिजा में गूंजी। सबकी निगाहों में मज़ीद दिलचस्पी उमड़ आई। वो जिद हो गई। उंगली वापस से उठाकर उसने अपनी बेटी की आंखों के सामने की। उसकी उंगली की हरकत के साथ ही वो झील में सितारों सी आंखें भी उसकी उंगली के साथ हरकत करने लगी। हूर का दिल धक धक करने लगा। मिसनी, वो शुश्तर सी सरगोशी में बोली और उंगली को उसकी छोटी सी नाक पर रखा। तब भी आंखें घूमती हुई उसकी उंगली की जगह आईं और फिर वहां से नाकाम होती हुरुल ऐन के चेहरे पर टिक गईं। हाँ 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 आलिम, ये तो देख सकती है। हाँ हाँ हाँ, ये ब्लाइंड नहीं है, ये देख सकती है। मीसनी देखो, ये मुझे देख रही है, मेरी उंगली को देख रही है। नूर, तुम भी देखो ना, मेरी बेटी देख सकती है। उसके जल तरंग करते खिलखिलाते कह कहे हॉस्पिटल के रूम में चहकार बनकर गूंजने लगे। हमें मालूम है। उसके सुर्ख तमतमाते हुए चेहरे को देखते सब एक ज़बान होकर बोले और खिलखिला उठे। हूर ने हैरत से उन्हें देखा। बुरहान भाई, आप भी? उसने मुंह बसोरा।
जब तुम मुझे तंग कर सकती हो, फिर मैं तो एक बेचारा सा बंदा हूँ, वो हंसकर बोला। उसके बेचारा कहने पर मुस्कान ने हूँ कहकर सर झटका। वैसे हूर, फातेह के डिंपल्स को छोड़कर तुम्हारे सारे बच्चे आलिम पर गए हैं। क्या सारा दिन बस आलिम को ही देखती और सोचती रहती हो? दाद इस छोटी सी ऐनुल हूर के बालों का भूरा रंग देखकर मस्तूई मासूमियत से आंखें घुमाकर बोला। आलिम ने मोहब्बत पाश नजरों से ऐन को देखा, जबकि वो तो अचानक दाद के हमले से सटपटा गई थी और उसके सटपटाने पर पास खड़े सब ने फिर से महसूस होते कहकहे लगाए, तंग न करो मेरी शहजादी को, आराम करने दो। समिया ने ऐन को रोनी सूरत बनाते देखते दाद को झिड़का। वो कहाँ लगा उठा। अब हम क्या कर सकते हैं कि तुम्हारी बीवी तुम्हें सोचने की बजाय खुद को सोचती है। आरिफ कहाँ पीछे रहने वाला था? तंजिया बोला तो दाद बौखला गया। अल्लाह का शुक्र है मेरी तो मल्टी हैं, माँ बाप मिक्स। बुरहान ने फखरिया कॉलर झटका। जाने किस एहसास से मुस्कान के भी गाल सुर्ख हो उठे। हैं? मैं तो ब्लाइंड नहीं हो क्या? उसके गाल देखते बुरहान ने आंखें मसल कर हैरत का इजहार किया। हाँ, लगता है भाई अभी इस नेमत से महरूम थे। एक बार फिर दाद ने बीच में चुटकुला छोड़ा। मत पूछ, तुम्हारा भाई किस किस नेमत से महरूम है? बुरहान ने गहरी सांस खींचते कहा। मुस्कान ने दांत पीस कर उसे देखा। दफातन वो हंस पड़ा। घर चल रहे हैं, इस नेमत का राज जरूर बताना ताकि वो मुझे कुछ काम आ सके। उसने आहिस्ता से उसके कान में सरगोशी की। मुस्कान जब से खड़ी थी, वरना दिल किया यहीं से कोहनी ठोक दे उसके पेट में, पर नहीं, वो मासूम सा उसका स्वामी था। यहाँ नहीं तो घर जाकर ही सही, उसकी रजा में राजी ही तो थी। शुक्रिया। उन सबको खुद में मसरूफ देखते आलिम ने हूर के हाथ थाम कर लबों से लगाया। वो शर्मा कर उसकी गोद में चेहरा छुपा गई। वो खुशनसीब थी कि वो इंसान जिसने कभी निगाह उल्फत किसी की तरफ नहीं की थी, किसी के ख्वाबो ख्याल में वो नहीं था। उसने आज बहुत ही खूबसूरत तरीके से उसके कानों में शहर घोलते उसे शुक्रिया कहकर मोतबर कर दिया। शुक्रिया तो उसे कहना चाहिए था जिसने हवानों की भारी खंजरों तले मसली हुई एक ब्लाइंड ब्यूटी को ना सिर्फ निकाल कर जिंदगी दी थी, बल्कि एक पागल कहा जाए या मेंटल सी लड़की को वापस से होशो हवास की दुनिया में लाया था। भला कौन उस वक्त में ऐसा कर सकता था कि एक मामूली ब्लाइंड लड़की के लिए, जो वक्त पर अपनी पहचान से इनकारी हो जाती है, जो कि अपने दिमाग की मोहताज है, कब किस वक्त वो साथ छोड़ जाता है। वो डॉक्टरों के रहमो करम पर पलने वाली लड़की को एक खूबसूरत सी जिंदगी बख्श गया था, बल्कि आज वो एक मुकम्मल खुशहाल फैमिली की मेन फर्द थी। अगर बीस्ट नहीं होता तो शायद वो किसी नाले या किसी ढेर गंद के नीचे दुबकी अब तक तो अल्लाह को प्यारी हो गई होती। अगर सही आलिम ना होता तो कब की वो फिर से हैवानों के पंजों में घिरी नोची जा रही होती। पर नहीं, हर ब्यूटी के पास जिस तरह बीस्ट की ज़रूरत होती है, इसी तरह रब ने उसे अपनी खूबसूरती का शहकार बनाकर तो भेजा था, पर शैतानों से बचाने के लिए एक बीस्ट भी भेज दिया था, जो उसके गिर्द आज भी एक मजबूत हसार बांधे बैठा उसे मुबहम सी मुस्कुराती निगाहों से देख रहा था। उसकी यही मुस्कुराहटें तो उसकी धड़कनों में तलातुम बर्पा करती थी। वो धक धक करते दिल के साथ लबों को दांतों में दबाने लगी ही थी कि बीच में ही उसकी उंगली ने आकर उसे रोक दिया। हुरुल ऐन सब की मौजूदगी में इस जसारत पर सुर्ख अनार की मानंद हो गई। इजाल कहाँ है? उसने ऐसे ही नजरें घुमाते सबकी मायने खेज निगाहों से बचने के लिए मुस्कान को मुखातिब किया। वो फेरी के पास है मेरा बच्चा, मुझे तो खुद देखना नसीब नहीं होती, सिवाय रात के। उसने मुंह बनाते कहा तो सब हंसने लगे। ये सच था कि इजाल को दीवानगी की हद तक अपनी तरफ मतवज्जा करती फेरी मुस्कान को अच्छा खासा नचा चुकी थी। बुरहान तो इसमें ही खुश था, क्योंकि जो उसे संभालनी थी वो उसकी बेटी संभाल रही थी। पर ये बात थी कि दोनों का सदमा एक था। उन दोनों को प्यार करना अपनी इजाल से नसीब ही नहीं होता था, जब तक वो मैम साहिबा ना चाहें। कुछ भी कर लो, आना तो उसे मेरे पास ही है। वो हंसकर सोचता हुआ सर झटक कर रह गया। जान गया था उससे दूर रखने के लिए फेरी एजाल के गिर्द अपना हसार कायम कर रही थी, पर वो क्या जानती थी, वक्त ऐसा आएगा कि फातेह का सहर खुद इस हसार को तोड़ेगा और वो सिर्फ देखती रहेगी। या
کچھ الگ ہی تحریر لکھی جائے گی وقت کی، جس میں کسی کو معلوم نہیں ہوگا فاتح کون، بیسٹ کون۔ آپ نے اس کا نام عین الحور کیوں رکھا؟ حور نے سعید کی بھوری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ناسمجھی سے پوچھا۔ نام کے الفاظ ہی تو آگے پیچھے تھے، ورنہ نام کا مطلب تو ایک ہی تھا۔ کیونکہ یہ میری حور العین کی پرچھائی ہے۔ وہ اس کے گال پر انگلی پھیر کر عین الحور کو دیکھنے لگا۔ پر یہ تو بلائنڈ نہیں۔ حور الجھ گئی۔ یہ پوچھتے اس کا دل بھی دھڑک اٹھا۔ پر بیوٹی تو ہے نا؟ حور العین کی بیوٹی عین الحور۔ وہ مسکراہٹ کے ساتھ بولا۔ پہلی بار تھا کہ وہ کھل کر سب کے سامنے مسکرا رہا تھا۔ ہماری بیوٹی۔ وہ آسودگی سے مسکرا کر عین الحور کو دیکھنے لگی، جس نے جمائی لے کر آنکھیں موند لی تھی۔ شاید ان سب کے بیچ بور ہو گئی تھی۔ یہ تو سلیپنگ بیوٹی ہے۔ میکال اسے سوتے ہوئے دیکھ کر کھلکھلایا اور اس کے ساتھ ہی سب مسکرا دیے۔ دفاتن ڈور پر دستک ہوئی۔ سب نے بیک وقت گردنیں گھما کر دروازے کی سمت دیکھا۔ اندر موجود نرس نے مسکراتے ہوئے آگے بڑھ کر ڈور کھولا، جس سے نمودار ہوتے سعید کے آدمیوں کو دیکھتے ہوئے سب چونک کر سوالیہ نگاہوں سے سعید کو دیکھنے لگے۔ آ جاؤ۔ بغیر کسی کو جواب دیتے اس نے ان آدمیوں سے کہا جنہوں نے مؤدب ہو کر سر کو خم کرتے اندر قدم رکھا۔ حور العین کا سر تکیے پر رکھتے عالم اپنا کوٹ درست کر کے بیڈ سے اترا۔ حور جانے کیوں گھبرا گئی۔ اس نے اسی گھبراہٹ میں عالم کا ہاتھ تھام لیا۔ ویٹ۔ اس کے ہاتھ کی پشت پر بوسہ دیتے وہ محبت سے گویا ہوا، ساتھ ہی اس کا ہاتھ عین الحور کے اوپر رکھ کر خود ان آدمیوں کے پاس آ گیا۔ سب استفہامیہ نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ جب وہ ان آدمیوں سے کچھ لے کر واپس بیڈ کی سمت بڑھا، حور العین نے ناسمجھی سے اسے دیکھا۔ سفید ڈریس میں وہ بیڈ پر لیٹی ہوئی اسے ہی دیکھ رہی تھی، اور بلیک رات کے ڈریس میں ملبوس اپنے چوڑے کندھوں، وسیع پھیلے سینے کے ساتھ اس کے سامنے سایہ بن کر وہ کھڑا ہو گیا۔ یہ ہے میری شہزادی کے لیے، ایک بیسٹ کی طرف سے۔ سرخ ململ کے کپڑے کو ہٹا کر اس نے ایک بڑے سے کیس سے رنگ برنگی پتھروں سے تراشے پھولوں کے تاج کو ہاتھ سے نکال کر حور العین کے سر پر رکھا۔ سب حیرت سے ششتر سامنے دیکھ رہے تھے۔ یہ پاکستان کا صرف ایک پتھر نہیں، اس میں تو کئی پتھر تراشے ہوئے تھے، جن سے اس تاج کی خوبصورتی میں 4 چاند لگا دیے گئے تھے۔ سیاہ بالوں پر رکھا وہ رنگین پھولوں والے سفید تاج کو انگلیوں سے محسوس کرتی حور العین پھیلی آنکھوں سے سامنے کھڑے وجود کو دیکھ رہی تھی۔ یہ حقیقت تھا یا خواب؟ بیسٹ بیوٹی کو تاج پہنا رہا تھا سب کی موجودگی میں، اور یہ ہے ایک باپ کا اپنی پرنسس کے لیے اسی کے جیسا ایک ننھا سا تاج واپس سے باکس سے نکال کر عین الحور کے گلابی ٹوپی پہنے ہوئے سر پر رکھا۔ اب لگ رہی ہے نا شہزادی؟ نور خوشی سے ڈبڈباتی اپنی خوبصورت بہن کے سر پر کئی ممالک کے پتھروں سے تراشا ہوا تاج دیکھ کر داد کے کندھے پر سر رکھ گئی۔ کتنے انمول رشتے ہیں، وہ مسکرا کر بولی۔ ہم سب کے۔ مسکان نے ہنستے ہوئے سب کو دیکھا۔ تم تو چپ ہی رہو، پھر سے بھاگنے کا سوچ رہی ہو؟ برہان منہ بنا کر بولا، جس پر سب کہاں لگا اٹھے۔ صحیح ہے نا، پہلے تم بھاگے اب میں، اس نے زبان چڑھا کر کہا۔ تم گھر سے نکل کر دکھاؤ، ٹانگیں توڑ دوں گا تمہاری، وہ مصنوعی غصے سے بولا۔ دونوں پھر سے شروع ہو گئے۔ سمیہ نے آنکھیں دکھاتے باز رکھا کہ یہاں تو چپ کریں، ہاسپٹل ہے۔ ان سے توقع نہیں تھی ابھی ہی خود کو زخمی کر دیں۔ سمیہ جی، دراصل یہ لڑکر ہمیں پیار دکھانا چاہتے ہیں، ایک آپ ہی ہیں جو بھاگی بھاگی سی باقی کے الفاظ سعید کی سنجیدہ آنکھوں کو دیکھتے کرتے ہی رہ گئے۔ ہاں ہاں ہاں، بس کر تجھے یہ آزادی اپنے گھر ہی مہیا ہوگی، داد کہا لگا کر بولا۔ بس کرو سب، میرے لیے آج بڑا خوشی کا دن ہے، میری شہزادی نے تاج پہنا ہے۔ سمیہ اپنی آنکھوں کی نمی صاف کرتی مسکرائی۔ جب خود کا ہوش نہیں تھا تب ایک خواب سجایا تھا، آج وہ حقیقت کا روپ سنوار کر کھڑا تھا، اور اس کی شہزادی سچ میں اس کے شہزادے کے پاس تھی۔ حور العین اسے دیکھ کر شرماتی ہاتھوں میں چہرہ چھپا گئی۔ ہاں ہاں ہاں، دیکھا، بچی کو ڈرا دیا، داد کہاں باز آنے والا تھا۔ ویسے اب تو شہزادی ان کی گود میں ہے، یہ دونوں تو بادشاہ کوئین ہو گئے ہیں۔ مسکان ہنستے ہوئے تصحیح کرنے لگی، جس پر سب ہی متفق ہوئے۔ عالم ان کی باتوں سے لاپرواہ بلیک پینٹ کی پاکٹ میں ہاتھ پھنسائے بغیر کسی اور پر توجہ دیے اپنے آدمیوں کو جانے کا اشارہ کرتا چاہت بھری نظروں سے حور العین کو دیکھنے لگا تھا۔
वैसे अब बादशाह को कौन ताज पहनाएगा? नूरुल ऐन ने शरारत भरी नजरों से आलिम को देखते कहा। वो खफीफ सा चौंका और फिर मुतबस्सिम सी नजरों से ऐन को देखा। उसी लम्हे दोनों की निगाहें चार हुईं। जाहिर है ऐसे छोड़ने वाला तो होगा नहीं, घर जाकर अपनी क्वीन से बाहों का ताज ही पहनाएगा। बुरहान ने जले कटे अंदाज में तंज किया। सबकी खिलखिलाहटें रूम की फिजा में गूंज उठी। हूर ने शिकायती नजरों से देखा। आलिम ने पुरशौक नजरों से देखा कि गलत तो नहीं कह रहा। वैसे मैंने एक और ताज देखा। ताज ने हैरत से अचानक सवाल छोड़ा। सब ने सवालिया नजरों से आलिम को देखा। मिकाल फातेह की सवालिया नजरें भी अपने बाप पर थीं। तुम्हारी नजरों का धोखा है, उसने सर्द सपाट लहजे में कहते ऐनुल हूर की पेशानी पर लब रखे। पर मेरी नहीं। उसे पास से ही सपाट आवाज सुनाई दी। आलिम ने तिरछी नजरों से देखा। वो कोई और नहीं फातेह था जो अपने बाप को देख रहा था। तुम्हारे लिए आसानी होगी, वो मायनी खेज बोलता उसके बाकी के सवालात से यकसर अनजान हो गया और फातेह खामोशी से अपने बाप को देखने लगा। ये तो वक्त ही बताएगा आसानी कौन पैदा करेगा। सबके कहकहों के बीच से ये सरगोशी सईर के कानों में गूंजती हुई दम तोड़ गई। पर वो समझकर मुतबस्सिम हुआ। वक्त कुछ नहीं बताएगा, जो करना होगा तुम्हें खुद करना होगा। चलो फिर फातेह खुद घड़ी की सुई को उलझाएगा। सईर आलिम मुंतजिर रहेगा, वो खुश दिली से जता कर बोला। सबके जाते ही बीस्ट ने एक मजबूत हसार हमेशा के लिए ब्यूटी के गिर्द बांधा। पागल हो गए हो तुम लोग? मत करो ऐसा, मैं वार्न कर रहा हूं तुम सबको। अगर अपनी जिंदगियां प्यारी हैं तो मत जगाओ इसे और ना ही अपनी तरफ मतवज्जा करो। दफातन मीटिंग हॉल में चिल्लाकर वो उठ खड़ा हुआ और फाइल्स के टुकड़े टुकड़े करता फर्श पर फेंक दिया। उसकी आंखें वहशत से लाल हो गईं। मौत के खौफ से जबान तक कांप गई उसका नाम लेने से। उसे छोड़ दो, बुज़िल को डर गया है। एक शदीद नागवार आवाज उनके बीच ही गूंजी। उस खड़े हुए वजूद ने चौंक कर देखा। हाँ हाँ हाँ, बुज़िल नहीं, मैं नेपाली डॉन हूं, पर जिंदगी मुझे अपनी प्यारी है। तुम लोग भूल रहे हो ब्लैक किंग का हाल, भूल गए कहर जमान जिसके टुकड़ों के जलने की बू आज भी बीस्ट की वहशत को जिंदा रखे हुए है अफगानिस्तान में। मैं सिर्फ 3 वजूद का नाम लूंगा जिन्होंने ऐसे ही मीटिंग्स की थी। भूल गए उस जमीज को जिसे गरूर था दुनिया का ताकतवर हैवान होने का? टक्कर ली थी ना उसने भी ऐसे ही बीस्ट से। क्या हुआ उसका मालूम है? वो तमस्कर उड़ाते हंसा था। आज भी उसकी मसली हुई दिल उसके मालिक के पास रखी है, सिर्फ बीस्ट से टक्कर लेने की गलती के नतीजे। आज भी उस हैवान का मसला हुआ दिल जिंदा रखा हुआ है। खून खून टपकता है, टपक टपक कर लहू बहाते वहशत की दास्तान सुनाता है। तुम लोग पागल हो गए हो, भूल गए हो। मौत का रुख खुद अपनी तरफ कर रहे हो, फिर भागने का रास्ता नहीं मिलेगा। वो हैवान से भी खतरनाक बन चुका है। मत छेड़ो उसे, मत मतवज्जा करो उसे। आज से पहले ऐसी 1000 मीटिंग्स हुई हैं और सबका इख्तिताम कहर जमान ब्लैक किंग जैसा हुआ है। वो चीख चीख कर उनके सामने हकीकत रख रहा था, बता रहा था ये सब गलत है, मत करो ऐसा, बस करो। एक इंसान की एक कमजोरी होती है, उसकी भी है। एक नहीं बहुत कमजोरियां आ गई हैं उसकी जिंदगी में। कमजोर पड़ चुका है, बीस्ट टूटने वाला है अब। वो गुर्राए। हाँ हाँ हाँ, ब्यूटी उसकी कमजोरी थी, आज नहीं पहले भी। शुरू से ही ब्यूटी बीस्ट की कमजोरी थी। क्या कर लिया तुम लोगों ने? क्या कर सका किंग? क्या कर लिया जमान ने? क्या कर सका शहजादा कतर? था अभी उसका जुमला ही मुकम्मल नहीं हुआ था कि गुर्रा कर उनमें से एक खड़ा हुआ और अपने आदमी से हथियार छीन कर उसके खुले मुंह का निशाना ले लिया। एकदम से चहमगोइयां साकित हुई और खून की छींटें उड़ती हुई पीछे ग्लास वॉल पर गईं। ये क्या किया आपने? उनमें से एक ने शुश्तर होकर कहा। इसका इख्तिताम यही था। वैसे भी मौत उसके सर पर पहले से सवार थी। गन अपनी साइड टेबल पर रखकर उसने नागवारियत से कहा, रशियन माफिया डॉन? उसने पुकारा। सामने सर्द आंखों वाला फैला हुआ चौड़ा वजूद इस पुकार में मुखातिब था, जो कि कब से सबसे अनजान बना बैठा भी सुन रहा भी था या नहीं। क्या तुम सब इससे पीछे हट रहे हो? उसने गहरा सांस भरकर पूछा। इस बार प्लान कुछ ऐसा है कि पीछे होने की वजह नहीं रही। उनमें से एक ने मकरू हंसी के साथ कहा, गुड, मुझे ऐसे ही जवाब की तवक्को थी।
पर हैवान से कोई तवक्को नहीं रखनी चाहिए। पहली बार उस सर्द आंखों वाले ने मध्यम सी सरगोशी की। हा, यही तो चाहते हैं हम। हैवान, ऐसा हैवान जिससे कोई तवक्को नहीं रखी जा सके, ना रहम की ना तरस की। दफातन टेबल पर हाथ मारते वो गुर्राया। अंदर लाओ उसे, उसने हुक्म दिया। कुछ लम्हे की ताखीर के बाद दरवाजा खुला और 2 आदमी एक वजूद को घसीटते हुए अंदर धकेल कर आए। अंदर लाते ही सामने बड़े से स्टेज पर धकेल दिया। स्पॉटलाइट्स के बीच में वो जाकर गिरा। मीटिंग हॉल में सकूत छा गया। कौन है ये? उसे देखते ही सब हैरत से मतवज्जा हुए। कर्स्ड बीस्ट, बीस्ट का दुश्मन। सामने बैठे वजूद ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। सब शुश्तर होकर उसे देखने लगे, कहीं वो मजाक तो नहीं कर रहा। बीस्ट की कहानी क्या है कोई नहीं जानता, पर इस बार तुम सब अपने कर्स्ड बीस्ट सामने अपनी आंखों से कर्स्ड बीस्ट को वजूद में आते जरूर देखोगे। हा, ये करेगा मुकाबला बीस्ट से? एक जानदार तमस्कुर उड़ाता हुआ कहकहा फिजा में गूंजा। किसी ने कोई जवाब नहीं दिया, हत्ता के सामने मौजूद मेन चेयर पर बैठे शख्स ने भी नहीं, सिवाय एक तल्ख मुस्कुराहट के। कर्स्ड बीस्ट तुम्हें चाहिए और मुझे रशियन माफिया डॉन। पहली बार उनमें बैठे एक वजूद ने लब कुशाई की। क्रूअल। इस बार मेन चेयर पर बैठे शख्स ने उसकी तरफ देखा और कदरे उसकी सिमत झुका। मुझे सिर्फ बीस्ट नहीं, ऐसा वजूद चाहिए जो बीस्ट की ताकतों को मसल कर मेरे कदमों में लाए। ये जो सामने आया वजूद देख रहे हो? उसने सामने स्पॉटलाइट की सिमत इशारा किया जहां वो वजूद खामोश बैठा था। इसे बीस्ट का दिल चाहिए और मुझे बीस्ट ब्यूटी की लाशें अपने कदमों में। वो एक एक बात पर जोर देकर गरजा। मंजूर है मुझे ये डील, शर्त ये कि उसके अंदर मौजूद दिल अब इंसान का नहीं रहेगा। वो माफिया डॉन था, वहशी नजरों वाला, और यही नजरें सेकंड में ही सामने बैठे वजूद को पहचान गई थी। तुम इसे लोहा समझ लो, आग में पिघलाकर जो वजूद लाओगे वो लेगा, मर्जी होगी तुम्हारी, क्योंकि पहले ही ये आग में भड़का शक्कर है। कर्स्ड पर तुम्हारी मर्जी भी ये होगी कि इसका हकीकी वजूद सिर्फ बीस्ट का होना चाहिए, जिसे कोई ना पिघला सके। वो जैसे इंसान के लिए नहीं किसी पुतले की बात कर रहे थे। जाने कैसे हैवान साथ जमा हुए थे और अब शैतान का रूप लिए वो एक वजूद को चीर फाड़ने की प्लानिंग में महव थे, जबकि सामने बैठा वजूद सीधा देखता हुआ भी खामोश था, एक पुतले की तरह। सांसें लेते हुए भी ऐसे महसूस हो रहा था जैसे उसमें कोई धड़का हुआ दिल नहीं, कोई सांस लेने का नशा नहीं। वो इंसान नहीं या उसे खौफ नहीं। तुम सब ने सिर्फ बीस्ट को सोचा है और दुनिया में आए हुए उसकी कमजोरी को। क्या मालूम वो भी उसकी ताकत हो। अगर तुम सब इसे कर्स्ड बीस्ट का वजूद दे रहे हो तो जो खुद बीस्ट के साए में पलता है उसका सोचा है? जो पहले से ही एक बीस्ट से जो कुछ सीख रहा है वही सोच रहा है। उसका सोचा है कि वो इंसान है या हैवान। दफातन सब कुछ देखते एक वजूद की आवाज गूंजी। सब ने गर्दनें घुमाकर उसे देखा। कौन? वो सुर्ख आंखों से गुर्राया। फातेह, फातेह आलिम, दुनिया को फतह करने वाले बीस्ट का फातेह आलिम, जिसकी सोच तक सबसे मुख्तलिफ है, हत्ता कि अपने बाप से भी मुख्तलिफ। सोचो, जब वो मुकाबले पर आएगा तो क्या होगा। वो जता जता कर बोल रहा था। सामने बैठे वजूद के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। जानते हो वो सामने बैठा वजूद कौन है? उसने इशारा स्पॉटलाइट की रोशनी में बैठे वजूद की तरफ किया, जो इतनी तेज रोशनी में बगैर आंखें झपके बैठा था। वो सुन नहीं रहा हम किस बाबत बात कर रहे हैं। वो सोच नहीं सकता कि वो इस वक्त क्या चाहता है। वो देख नहीं सकता कि जहां वो है वहां क्या हो रहा है। जानते हो क्यों? उसने इस्तेहज़ाया पूछा। क्योंकि उसे इंजेक्शन लगाकर अंधा, बहरा, सुन, दिमाग कर दिया गया है, और ये सब करते वक्त उसने उफ भी नहीं निकाली थी। पता है क्यों? क्योंकि वो इस सब को महसूस ही नहीं कर सका कि ये किस लिए हैं, और जब उसे वजूद में लाया जाएगा, जब उसे बनाया जाएगा, तब वो कर्स्ड बीस्ट होगा। असली मजीद हैरत की बात तुम्हारे लिए ये होगी कि इसमें
اس کی رضا بھی شامل ہے۔ وہ عادی ہو چکا ہے اتنی سی عمر میں اذیت کا۔ صاف اور مختصراً وہ وحشی بن چکا ہے ابھی سے ہی، اور اسے وحشی بنانے والے بہت ہی خاص ہستی تھی اس کی زندگی میں۔ اندھیروں کا عادی ہے، معلوم ہے نا، جب کسی اندھیرا پسند جانور کو روشنی میں لایا جائے تو کیسی دہشت پھیلاتا ہے، یہ وہی حیوان ہے۔ اندھیروں کا عادی ہے، ابھی روشنی سے اس کا واسطہ نہیں پڑا، اور جب روشنی میں لایا جائے گا تب لانا اس کے سامنے اپنے فاتح عالم کو۔ مکروہ کہے لگاتا ہوا وہ بولا، کون ہے یہ؟ سب کے دماغ میں یہی سوال گردش کرنے لگے۔ اتنا سا وجود اتنی اذیت جھیل کر بھی خاموش تھا، آخر تھا کون یہ؟ پورے ہال میں سکتہ تھا جو چھا گیا تھا۔ یہ تو تب معلوم ہوگا جب فاتح عالم مقابلے میں آئے گا، استہزائیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہتے وہ سیٹ پر بیٹھا۔ سامنے کھڑا وجود اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ ہاں، مجھے مارنے کی غلطی مت کرنا، میں جمیز نہیں ہوں، حقیقت کا آئینہ دکھانا میرا فرض تھا، کیونکہ میں بھی اسی ہی میٹنگ کا ایک اہم فرد ہوں۔ اس نے پاس پڑے مردہ وجود کی طرف اشارہ کرتے کہا۔ دفاتن ماحول میں قدموں کی دھمک گونجی، سب نے چونک کر دیکھا جہاں سامنے ہی رشین مافیا ڈان چلتا ہوا اس وجود کے پاس بیٹھا تھا۔ چند منٹ کے بعد اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا اور اس کا اشارہ سمجھتے فوراً عمل ہوا۔ وہاں ڈاکٹر کو لایا گیا جس نے بغیر چوں چرا کے ان کے اشارے کے مطابق ایک انجیکشن نکال کر مخصوص جگہ پر لگایا۔ وہ سب حیرت سے سن رہ گئے کہ اس نے اف بھی نہیں کی۔ ایک چھوٹا سا وجود کیسے یہ سب برداشت کر سکتا تھا؟ وہ تو وحشت برداشت سے باہر تھی۔ اب سن سکتا ہے۔ ٹائمر کے ٹائم اینڈ ہوتے ہی ڈاکٹر نے اطلاع دی اور ساتھ ہی جیسے آیا تھا ویسے ہی پیچھے ہو گیا۔ کون ہو؟ ہال میں سرد سپاٹ آواز گونجی۔ دل جانے کیوں دھڑکے، سب اس کے نام کے بے صبری سے منتظر تھے۔ سکر۔ اور پھر وہ لب بھی ہلے جن سے سسکی بھی نہ گونجی۔ کئی اپنوں کے لیے شاید یہ ضروری تھا، مطلب جانتے ہو؟ وہ دلچسپی سے پوچھنے لگا۔ تمہیں وقت بتائے گا۔ ایک بار پھر لب ہلے اور توقع کے خلاف جواب موصول ہوا۔ وہ چونک اٹھا۔ اگر وقت نہ بتا سکا تو؟ مقصد کیا ہے زندگی کا؟ سکر خود بتائے گا۔ سکر کون ہے اور کیوں ہے؟ اس کے جواب کے حرف آخر ہوتے ہی اس نے سامنے کھڑے آدمیوں کو اس کی طرف اشارہ دیا۔ تمہیں تمہارا کرس بیسٹ مل چکا ہے اور مجھے میرا کرول۔ اس نے آگے بڑھتے ہوئے سامنے کھڑے وجود سے ہاتھ ملاتے سرد لہجے میں کہا، اور وہی بھاری دھمکدار قدم اٹھاتے ہوئے اپنی منزل کی طرف روانہ ہوئے جہاں سے ایک نئی تحریر لکھی جا رہی تھی۔ ایک اور حیوان وجود میں لایا جا رہا تھا۔ سیر کے بعد سکر آ رہا تھا وجود میں، پر اس بار مقابلہ سیر عالم کا نہیں، مقابلہ فاتح عالم کا تھا، آنے والے وقت کے سکر سے۔ کہانی کبھی ختم نہیں ہوتی، ایک کہانی کے بعد دوسری شروع ہوتی ہے، جیسے اب کورے کاغذ پر لہو سے ایک نئی تحریر سجائی جا رہی تھی۔ ایک تتلی کے پیچھے کھلکھلاتی ہوئی بھاگ رہی تھی، دوسری پھولوں کے کانٹے سمیٹ کر ایک وحشتوں بھری سنسان سی راہ کو تک رہی تھی، اور ان دونوں کے ساتھ ایک اور تحریر رقم ہوتی جا رہی تھی۔ وہ تھی اس سنہری آنکھوں والی کی جس کو فاتح کا جنون لکھا جا رہا تھا۔ وہ ضد تھی یا کچھ اور؟ دشت گمراہی یا دشت جنون؟ سر، وہ نہیں ملی، بیسٹ اسے غائب کر چکا ہے، اس کے آدمی نے جھکتے اس کے کان میں کہا۔ پوری دنیا پر اپنے آدمی پھیلا دو، اس کے وجود میں آنے سے پہلے ہی زیر زمین سے اسے مٹا دو۔ ختم شد۔ Finally. So many عزیز listeners, that was the end of the most interesting novel دشت وحشت by مہوش علی. And this is basically the first and last اتنا lengthy novel of my life. لیکن میں بہت خوش ہوں کہ میں نے اس ناول کو پڑھا. And no doubt مہوش علی deserves a lot of appreciation. She deserves a lot of love for writing such a tremendous novel. یوزلی میرا یہ پرسیپشن اس ناول کو پڑھنے سے پہلے تک یہی تھا اتنے لینتھی ناولس کے حوالے سے کہ رائٹرز جو ہیں وہ بعض اوقات اسٹوری کے شروع سے لے کر اینڈ تک انٹرسٹ مینٹین رکھیں. میں نے تو نہیں دیکھا کسی اتنے لینتھی ناول میں کہ شروع سے لے کر اینڈ تک پورا ہی انٹرسٹ مینٹین رہے، کہیں پر بھی کچھ بورنگ نہ ہو،
या फिर मुझे ऐसा लगता था कि राइटर्स जब बहुत ज़्यादा कैरेक्टर्स लिखते हैं तो वो कहीं ना कहीं खो जाते हैं स्टोरी में, या किसी कैरेक्टर के साथ इंसाफ नहीं कर पाते, या फिर कहीं ना कहीं स्टोरी में लूप होल्स रह जाते हैं। लेकिन वो तमाम लोग जिन्होंने इस नॉवल को पढ़ा होगा या सुना होगा वो मेरी बात से क्रॉस चेक करेंगे कि इस नॉवल में कहीं पर भी कोई लूप होल नहीं था। इसका इंटरेस्ट मेंटेन रहा फ्रॉम द स्टार्ट टू द एंड। तो नो डाउट ये सारा क्रेडिट जो है वो राइटर को जाता है, और मुझे ऐसा लगता है कि एक नॉवल को लिखने वाला ही उस नॉवल का सबसे बेहतरीन जज होता है। तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है एंड मेरे लिए बहुत वो प्राउड मोमेंट होता है जब कोई राइटर जिसका मैं नॉवल रीड करूं, अगर उसको भी वो नॉवल पसंद आए मेरी आवाज़ में, और वो जब मुझे सराहे, मुझे अप्रिशिएट करे, तो दैट इज़ द फीलिंग बियॉन्ड वर्ड्स। और महविश का मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगी कि उनको मेरी ये काविश पसंद आई, उन्होंने मुझे सराहा इस नॉवल को देखकर। तो थैंक यू सो मच महविश एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर फ्यूचर। और बाकी ये है कि अब मैं इस नॉवल की थोड़ी सी आपको गाइड कर दूँ। आई नो कि अब आप लोगों के माइंड में इसके लास्ट एपिसोड को सुनने के बाद कुछ क्यूरियोसिटीज़ आएंगी, कुछ नहीं बल्कि बहुत सारी आएंगी। अब आप लोग ये सोचोगे कि ये इसका सीज़न 1 था और अभी इसका सीज़न 2 भी आएगा, बिकॉज ऑब्वियसली अ लॉट ऑफ यू वुड बी इंटरेस्टेड इन नोइंग दैट व्हाट विल हैपन नेक्स्ट टू सक्कर वर्सेस फातेह आलिम, ऐसा ही है ना। तो अब इस स्टोरी का भी आप लोगों को इंतज़ार होगा कि अब आगे इन बच्चों का क्या चलेगा। नो डाउट अगर इसका सीज़न 2 भी आता है तो आई एम डैम श्योर अबाउट इट कि वो भी बहुत बहुत इंटरेस्टिंग होगा। लेकिन मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि राइटर का इस हवाले से फ़िलहाल तो ये कहना है कि अभी उन्होंने ऐसा कुछ नहीं सोचा कि वो इसका सीज़न 2 लिखेंगी, या लिखेंगी तो कब। ऑब्वियसली फ्यूचर में माइंड भी चेंज हो सकते हैं, मे बी वो इसका लाएं, लेकिन फ़िलहाल कोई इरादा नहीं है। तो आप लोग क्योंकि मुझसे बार बार पूछोगे इसीलिए मैं ये बातें आपको पहले ही बता रही हूँ, ठीक है। सो राइटर का ये कहना था कि इसका एंड इस तरह से इसीलिए लिखा गया जस्ट टू क्रिएट क्यूरियोसिटीज़, और ताकि लोगों के दिमाग में ये चीज़ बैठ जाए और लोग ऑब्वियसली क्यूरियस रहें और उनके दिमाग में एक छाप बैठ जाए कि व्हाट विल हैपन नेक्स्ट, सक्कर अब क्या करेगा, फातेह आलिम कैसा वाला बीस्ट बनेगा ना आगे होकर। तो क्यूरियोसिटीज़ के लिए उन्होंने ऐसा इसका एंड दिया। बट ऑब्वियसली वी नेवर नो, फ्यूचर में कुछ भी हो सकता है, वो इसका सीज़न 2 भी ला सकती हैं अगर लोगों ने बहुत ज़्यादा उनसे रिक्वेस्ट की, इसरार किया। तो ये तो डिपेंड करता है मुस्तकबिल पर अभी, लेकिन फ़िलहाल के लिए आप लोगों ने बस इस नॉवल को एंजॉय करना है और इसके सीज़न 2 की रट नहीं लगानी कमेंट्स में, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि अभी दूर दूर तक आसान नहीं है। तो आपने बस इसी को एंजॉय करना है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, और अगर आपको मेरी ये इतनी लेंथी जर्नी में मेरी मेहनत, मेरी काविश नज़र आई है, तो मेरी काविश को सराहते हुए अल्लाह दे बंदो, अगर अभी भी आप में से किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डू सब्सक्राइब इट राइट नाउ, बिकॉज दैट्स हाउ यू कैन encourage me and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. अपना बहुत ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़।